बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीज सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नॉवल ऑर्चिड। कैसे आप सब लोग? जी तो गाइस, आज हमने न्यू नावल पढ़ना है, एक अदा थी ये भी, रिटन बाय मुमताज़ कंवल। मुमताज़ कंवल का हमने ये नावल पढ़ना है, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। और जैसा कि मैंने आपको न्यू नावल के बारे में बताया था, तो उसकी स्नीक इंशाल्लाह मैं कल तक शेयर करने की कोशिश करूँगी, और वो नावल सिर्फ इधर ही आएगा। तो वो आप डिसाइड कर लें कि आपने डेली बेसिस पे सुनना है या किस पे इस पे सुनना है वो, ठीक है। और लेकिन इस पर आपने रिस्पॉन्स देना है। इस पे तो जो देता है देता, नहीं देता कोई मसला नहीं, लेकिन उस पर आपने ज़रूर अपना रिस्पॉन्स शो करना है, ठीक है। और वो नावल आपको और कहीं से नहीं मिलना, ना वो कहीं एफबी पे पड़ा है, कहीं पे भी नहीं पड़ा हुआ, ना कहीं उसका पीडीएफ अपलोड है, और ना ही किधर भी नहीं वो पड़ा हुआ, क्योंकि वो पेड नावल है, वो परचेज़ किया है, राइटर से ना पे करके लिखवाया। तो वो उसको स्टार्ट करेंगे। नावल बड़ा मज़े का है वो भी, उसकी मुख्तलिफ थीम्स हैं वो। खैर वो आपको उसके बारे में बात करेंगे। अभी तो आप जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। अभी तो ये नावल अपना पढ़ते हैं ना, उस नावल की फिर बात हम बाद में करेंगे जब मैं उसकी स्नीक शेयर करूँगी ना आपके साथ। अभी मेरा टाइम ही नहीं लग रहा, मैंने उसकी शेयर करनी थी लेकिन बस टाइम की शॉर्टेज की वजह से वो कर नहीं पाई। तो आए पढ़ते हैं। एक अदा थी ये भी, रिटन बाय मुमताज़ कंवल। ये एक फोर्स मैरिज बेस्ड है, कज़न बेस्ड है, रूड हीरो बेस्ड है, इनोसेंट हीरोइन और डॉक्टर हीरो बेस्ड है, और रोमांटिक है, ठीक है। तो आए इसको पढ़ते हैं। एक शोर, एक हंगामा सा बरपा था। इसे पढ़ने के लिए जिस यकसुई की ज़रूरत थी वो मकफूद होकर रह गई। इसने फिर भी दिमाग को हाजिर रखते हुए किताब पर नजरें मरकूज करने की कोशिश की, मगर ला हासिल। इसने किताब बंद करके टेबल पर पटकी और सर कुर्सी की पुश से टिकाकर असाब को ढीला छोड़ दिया और इंतजार करने लगा कि बाहर से आती आवाज़ें बंद हो तो दोबारा किताब खोले, मगर बाहर होने वाला शोर कम होने की बजाय मजीद बढ़ गया। और अब अम्मा की आवाज़ भी आ रही थी। वो कुर्सी धकेल के खड़ा हो गया और तनफन करता हुआ दरवाजे में जा खड़ा हुआ। अम्मा अम्मा देखिए ना, इसने मुझसे कहा मैं तुम्हारे लिए टॉफ़ी लाया हूँ, हाथ फैलाओ। और मैंने जब हाथ फैलाया तो इसने ना मेरे हाथ पे छिपकली रख दी। जरताज के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी और वो कांप भी रही थी, जबकि हारिस, सोबिया और रिदा पेट पकड़े बेतहाशा हंस रहे थे। गुज़िश्ता 10 मिनट से होने वाला हंगामा इसी वजह से था। जरताज की होलनाक चीखों ने अज़म के दिमाग की चोलें तक हिला डाली थी। अम्मा ने आस्तीन से नाक और आंखें पहुंचती जरताज को सीने से लगा लिया। हारिस के बच्चे, खुदा तुझे समझे, देख तो बच्ची का दिल कैसे धड़ धड़ कर रहा है। अम्मा ये देखो, ये छिपकली है नन्ही सी। हारिस ने दम पकड़ कर छिपकली अम्मा के आगे लहराई तो अम्मा बेचारी भी दहल कर पीछे हो गई। बच्चे दोबारा खीखी करने लगे। कैसी नापाक चीज़ को पकड़ कर, छी गंदा, जाओ फेंको इसे और जाकर अच्छी तरह हाथ धो। अम्मा नकली है रबड़ की, हारिस शरारत से आंखें घुमाते हुए बोला। आज़म दांत कचकचाते वापस कमरे में चला। ये एक दिन की बात नहीं थी, यहाँ तो रोज़ का मामूल था। जिस दिन से ये मुसीबत की पोट आज़म के ख्याल के मुताबिक इस घर में आई थी, घर में जो सुकून था वो भी दरम बरम हो गया था। पहले बच्चों की तादाद क्या कम थी, आधे दर्जन बच्चे थे जो घर को हम्मा वक्त मैदान जंग बनाए रखते थे। ज़रा जो सुकून हो घर में, छोटा सा घर और 8 अफराद का कुंबा। फिर अम्मा बहन के फौत होने के बाद जरताज को भी उठा कर ले आई। जब अम्मा के साथ आई तो 10-11 साल की थी। अव्वल दर्जे की अहमक लड़की और बुज़दिल लड़की, सांवला रंग और मरघला सा वजूद। इसके आने से पर सबसे ज़्यादा एतराज़ आज़म को युवा, वो इंतहा दर्जे का पढ़ाकू बच्चा था। शुक्र है कि अनकने लगी थी, और जिस ज़माने में जरताज इनके घर आई वो 9वीं में था। शुरू से इसका रुझान मेडिकल की तरफ था। वो हार्ट सर्जन बनना चाहता था और इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत थी। घर में कुल 3 तो कमरे थे, जिसमें से एक तो बैठक के तौर पर इस्तेमाल होता। बाकी के दोनों कमरों में हर वक्त बच्चों का आना जाना लगा रहता, बल्कि पूरे घर को छोटे बहन भाई अखाड़ा बनाए रखते। अज़म तो पढ़ने के लिए कोने खुदरी ढूंढता रह जाता। और फिर सितम यह कि अम्मा जरताज को ले। इसके आने पर अज़म ने तो बाकायदा फावेला मचाया था। क्यों लेकर आई आप इसे, इसके चाचा वगैरह ले जाते। अम्मा ने हैरान होकर से देखा। अरे बच्चे, तुझे क्या तकलीफ है? इतना छोटा सा घर है, इतनी कम आमदनी अब्बा की, हम लोगों को ही पूरा नहीं पड़ता, आप एक और मुसीबत उठा कर लाएंगे, इसने मुंह बनाते हुए कहा। घर छोटा है तो क्या हुआ, दिल बड़ा होना चाहिए। और बेटा वो जो कुछ खाएगी अपने नसीब का खाएगी, तेरे हिस्से से नहीं खाएगी। मगर अम्मा खबरदार, जो आगे एक लफ्ज़ भी कहा तो जा जाकर अपनी किताबों को चाट। अजीब माँ थी। बच्चे का इस दर्जे किताबों पर तवज्जो देना भी इन्हें खलता था। और ये बात कुछ यूँ सही भी थी कि वो घर का बड़ा बेटा था, थोड़े बहुत बाहर के काम निपटा सकता था। मगर तौबा करो, जहाँ अम्मा ने कहा जरा जरा बाजार से सब्जी ला दे, जवाब मिलता मैं पढ़ रहा हूँ। अम्मा हारिस से मंगवा ले। और ये बिल जमा करवा दो, मैं पढ़ रहा हूँ। दाल ला दो, मैं पढ़ रहा हूँ। आटा लाना है, मैं पढ़ रहा हूँ। छोटी बहन को बहला दो, मैं पढ़ रहा हूँ। इन्हें अम्मा ने चेड़ बना ली थी, मैं पढ़ रहा हूँ। और फिर अम्मा खुद ही सर पर बुरका डालकर गली गली सौदा लाने के लिए रुलती रहती। हर छोटे से छोटे काम के लिए इन्हें खुद ही बाजार के चक्कर लगाने पड़ते। इसे चाहिए था अच्छा खाना, अच्छा पहनना और पढ़ने के लिए पुरसकून माहौल। अव्वल जिक्र दोनों ख्वाहिशें तो किसी न किसी तरह पीट कर पूरी हो जाती थी, मगर तीसरी ख्वाहिश के लिए वो बस दिल में सोच कर रह जाता, या फिर इम्तिहानों के दिनों में अपने दोस्तों के घर का रुख करता, जिसके घर काफ़ी बड़े थे। वो जिस माहौल में रहता था इससे हमेशा कबीता खाता नजर आता। अब्बा की दुकान पर बैठने से एक आंख ना भाता, काश कि मेरा बाप भी कोई बड़ा बिजनेसमैन होता या फिर किसी मल्टी नेशनल कंपनी में मुलाजिम होता। कितनी इज्जत होती सब लोगों के सामने।
وہ حسرت سے سوچتا، اسے ایک ہی لگن تھی بلکہ جنون تھا، پڑھ لکھ کر بڑا آدمی بنے اور معاشرے میں ایک بلند مقام حاصل کرے، اور پھر لوگ اسے رشید پرچون والے کا بیٹا کہنے کے بجائے ڈاکٹر عزم الحق کے نام سے پہچانے۔ وہ یہ مقام حاصل کرنے کے لیے تن من دھن سے جتا ہوا تھا، ذہین بھی بہت تھا، اس لیے ہمیشہ امتیازی نمبروں سے پاس ہوتا، باقی دوسرے بچے تو پڑھائی میں بس نارمل ہی تھے۔ زرتاج بھی انہیں بچوں جیسی تھی، اسے اس گھر میں آئے ہوئے سال ہونے کو آیا تھا، مگر عزم نے اسے ابھی تک گھر کا فرد تسلیم نہیں کیا تھا۔ باقی کی دونوں بہنیں اور بھائی اسے اپنی بہن نہیں سمجھتے تھے، بلکہ حارث کی تو اس کے ساتھ خوب گاڑی چھینتی تھی۔ حارث اس کا خیال بھی خوب رکھتا اور نوک جھوک بھی خوب کرتا اور ستاتا بھی بے پناہ تھا۔ وہ جتنی ڈرپوک تھی، حارث سے اتنا ہی ڈراتا، کبھی چھپکلی سے، کبھی کاکروچ سے، اور کبھی طرح طرح کے ماسک لگا کر۔ اس کے ہاتھ سے چیز چھین چھپٹ کر وہ کھا جاتا، زرتاج روتی چلاتی رہ جاتی اور وہ ساری کی ساری چیز ہڑپ کر جاتا۔ روز شام کو بڑے سے برآمدے کو اسٹیڈیم بنا دیا جاتا اور پورے جوش و خروش سے کرکٹ کھیلی جاتی۔ ایک ہنگامہ برپا رہتا جب تک عزم باہر نکل کر ان سب کو دو دو جھاپڑ رسید نہ کر دیتا، ہنگامہ سرد نہ ہوتا۔ حارث تو کھسک جاتا، زرتاج اور چھوٹوں کی شامت آ جاتی۔ دو چار دفعہ تو اس نے زرتاج کو بھی تھپڑ جڑ دیے تھے، اور ایسا کر کے اسے حد درجہ سکون ملتا تھا۔ دور فیٹے منہ، تو اتنا چنگی ویر پال لیا۔ اس دن وہ پرچہ دے کر آیا تھا، حالانکہ سب کچھ یاد تھا، اچھی خاصی محنت بھی کی تھی، مگر پھر بھی کوئی کمی سی رہ گئی جو پرچہ اس کی توقع کے مطابق نہیں ہوا۔ وہ چڑچڑا سا ہو رہا تھا، اپنے آپ سے الجھتے وہ گھر آیا اور گھر کے اندر قدم رکھتے زرتاج بیگم سے سامنا ہو گیا۔ حارث نے زرتاج کی گڑیا توڑ دی تھی، وہ منہ پھاڑ کر رو رہی تھی۔ 11 سال کی لڑکی، کچھ تو عقل ہونا چاہیے، یہ کیا کہ ہر وقت یا تو گلا پھاڑ کر روتے ہوئے ملے گی، یا پھر چیخ چیخ کر بے سورے و بے تک کے گانے گاتے ہوئے۔ ایک تو گرمی، پھر پرچہ خراب ہونے کا غم، اور پھر ناپسندیدہ ترین ہستی کا شور و غل۔ وہ بھنا گیا، منہ بند کرو اپنا، وہ زور سے چیخا۔ زرتاج نے گڑبڑا کر دوپٹے سے آنسو صاف کرتے ہوئے دائیں ہاتھ میں پکڑی ہوئی گڑیا اس کے آگے کر دی۔ یہ دیکھیں بھائی، حارث نے میری گڑیا کی ٹانگ توڑ دی، میں نے جیب خرچ جمع کر کے باربی لی تھی، اس نے ہچکے لیتے ہوئے کہا۔ اس کے ہاتھ سے باربی چھپٹ کر عزم نے اس کی دوسری ٹانگ بھی توڑ کر اسے دور اچھال دیا۔ بہت اچھا کیا اس نے، تمہارے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ زرتاج کا تو گویا دم ہی نکل گیا، وہ رونا چاہتی تھی مگر عزم کے ڈر کی وجہ سے وہ رو نہیں سکتی تھی، اس لیے منہ اور آنکھیں پھاڑے اسے دیکھتی رہی۔ یہ کوئی تمہاری گڑیا سے کھیلنے کی عمر ہے؟ مفت کی روٹیاں توڑتی رہتی ہو، اماں کے ساتھ کام کیا کرو۔ خالص سوتیلی ماں والا جملہ بول کر وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ حارث جو بھائی کو دیکھتے چھپ گیا تھا، اس کی گڑیاں اٹھائے پھر موجود ہوا۔ اسے دیکھتے جیسے زرتاج نے منہ کھولنا چاہے، حارث نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ خبردار، رونا نہیں، بھائی آ کر تمہارا گلا دبا دیں گے۔ اور سوری یار، میں نے مذاق کیا تھا، یہ بھائی تو بالکل جلاد ہے، میں تمہیں کل ہی نئی باربی لا دوں گا۔ اس کی بیچاری سی شکل دیکھ کر حارث کو رحم آ گیا۔ پرومس؟ یس پرومس، اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ زرتاج نے صوبیہ اور ریتا کے اسکول میں ایڈمیشن لے لیا تھا۔ صوبیہ اور ریتا تیسری کلاس میں تھی جبکہ اس نے 5ویں میں ایڈمیشن لیا تھا۔ وہ داخل ہونے کو تو ہو گئی تھی مگر اسے پڑھائی سے دلچسپی برائے نام ہی تھی۔ پتہ نہیں کس طرح رو پیٹ کر 5 کلاسیں پاس کی تھی۔ ہر وقت بھاگ دوڑ کرنا، پڑوسیوں کے درخت سے امرود توڑ کر کھانا، صوبیہ اور ردا کے ساتھ بے ہنگم کہکے لگانا، مختلف قسم کے فضول کھیل کھیلنا یا پھر لمبی تان کر سو جانا، یہ تھے اس کے پسندیدہ مشاغل۔ عزم نے تو اسے کبھی کتابوں کو ہاتھ لگاتے نہیں دیکھا تھا۔ صوبیہ اور ردا تو پھر بھی پڑھ لیتی تھی، جبکہ حارث اور وہ تو اسکول بھی مارے باندھے جاتے۔ صبح اٹھ کر تیار ہونا ہی اس کے لیے عذاب تھا۔ اماں 10 آوازیں دیتی تب کہیں جا کر وہ اٹھتی۔ یونیفارم پہن کر جب وہ ناشتے کے لیے سب کے ساتھ بیٹھتی تو پہاڑ سا منہ کھول کر جمائیاں پر جمائیاں لیے جاتی۔ اس کی ہر جمائی پر عزم کا 1 کلو خون جل جاتا۔ اس کے لیے ناشتہ کرنا دوبہر ہو جاتا، مگر اس وجہ سے دل مار کر بیٹھا رہتا کہ اماں کچھ زیادہ ہی اس کے لاڈ اٹھاتی تھی، یہ کہہ کر کے یتیم بچی ہے بیچاری۔ خدا خدا کر کے عزم کے پیپرز ختم ہوئے اور پورے گھر میں جو ایک تناؤ کی سی کیفیت تھی وہ تو ختم تو نہ ہوئی مگر اس میں کچھ کمی ضرور واقع ہوگی۔ آئیں بھائی کرکٹ کھیلتے ہیں۔ عزم کا موڈ کچھ خوشگوار دے کر حارث نے پیشکش کی، وہ بھی فارغ ہی تھا، چنانچہ تیار ہو گیا۔ برآمدے میں وکٹیں وغیرہ سب تیار تھیں۔ صوبیہ، ردا اور زرتاج اپنی اپنی پوزیشن سنبھالے کھڑی تھی۔ بچوں کا دل رکھنے کے لیے وہ کھیلنے تو آگیا مگر زرتاج کو دیکھ کر اس کا منہ کڑوا ہو گیا، اور سب باتوں میں خواہ وہ سب صفر ہو مگر کرکٹ بہت اچھی کھیلتے تھے۔ زرتاج کی بالنگ کا تو جواب نہیں تھا۔ اس وقت وہ عزم کو بالنگ کروا رہی تھی جب عزم نے چھکا مارنے کے لیے زبردست ہٹ لگائی۔ چھکا تو نہیں لگا، البتہ سیدھی جا کر گیند زرتاج کے منہ پر لگی تو اس کے منہ سے خون نکلنے لگا۔ ردا، صوبیہ اور حارث پریشان ہو کر اس کی طرف دوڑے جبکہ وہیں کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ حسب معمول وہ گلا پھاڑ کر رو رہی تھی۔ اماں بھی کچن سے نکل کر آگئی، خون دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ اسے پکڑ کر نلکے کے پاس لاتے ہوئے بلند آواز میں اپنے بچوں کو بھی کوس رہی تھی۔ بھائی آپ نے جان بوجھ کر اسے بال ماری ہے نا؟ حارث کہاں چھوڑنے والا تھا، اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ پاگل ہو گیا کہ میں کیوں جان بوجھ کر ماروں گا، اس نے ڈپٹ کر کہا۔ مجھے پتہ ہے آپ اسے چڑھتے ہیں، آپ نے جان بوجھ کر اسے بال مارا ہے، دماغ صحیح ہے تمہارا، میں تو چھکے کے لیے ہٹ لگائی تھی۔ زرتاج کا منہ سوج گیا تھا۔ اماں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی، جب ڈاکٹر کے یہاں سے واپس آئی تو وہ بھی یہی سوال لیے اس کے سامنے کھڑی ہوگی۔ لا حول ولا قوت، وہ بھنا گیا۔ خدا کی قسم اماں، میں نے جان بوجھ کر نہیں مارا اسے۔ اچھا نہیں مارا ہوگا، یہ تو حقیقت ہے نا کہ تم اس بچی سے خواہ چڑھتے ہو۔ خواہ نہیں چڑھتا، وہ حرکتیں ایسی کرتی ہے۔ کیا کرتی ہے مثلاً؟ ہر وقت اچھل کود، رونا، چلانا، اونچی آواز میں گانے گانا، یہ عمر ہے اس کی ایسی حرکتوں کی؟ بوڑھی نہیں ہے وہ جو سنجیدگی کا چولا پہن لے، 11-12 سال کی تو ہے۔ ریتا اور صوبیہ بھی تو ہیں، اس سے چھوٹی ہیں، وہ تو نہیں کرتی اتنی ہلڑ بازی۔ اس نے ایک اور نکتہ اٹھایا۔ کرتی ہیں وہ بھی، کیوں نہیں کرتی؟ بس تمہیں نظر نہیں آتا، اس لیے کہ تم صرف اس سے خار کھاتے ہو، ہر وقت اس کے متعلق منفی انداز میں سوچتے رہتے ہو، اس کی ہر بات کو نوٹ کرتے ہو۔ بیچاری کی ماں نہیں ہے، باپ نے دوسری شادی کر لی ہے،
कैसे इसे सौतेली माँ के रहम करम पर छोड़ दूँ, 2 वक्त का खाना खाती, तुम्हारा तो कुछ नहीं बिगाड़ती, उम्र के साथ साथ अक्ल भी आ जाएगी। अम्मा ने समझाया, मगर अज़म को जैसे पुख्ता यकीन था कि इसे कभी अकल नहीं आएगी। इंटर में अज़म के 85% नंबर आए थे और वो टेस्ट में कामयाब हो गया, सो इसने मेडिकल कॉलेज ज्वाइन कर लिया। सभी लोग खुश थे, खुद इसकी अपनी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। अभी से इस अपना रोशन मुस्तकबिल सामने नज़र आ रहा था। इसके अज़ाइम और हौसले मज़ीद बुलंद हो गए थे। इन दिनों वो अपनी ज़ात में गुम और बहुत मुतमिन नज़र आता। रमज़ान शुरू होने वाले थे। अम्मा बच्चों के लिए रमज़ान से 5-6 दिन पहले ईद की खरीदारी कर लिया करती थी। हाँ, चूड़ियाँ, चप्पल और दूसरी छोटी मोटी चीज़ें रमज़ान के आखिरी दिनों में बच्चों को साथ ले जाकर दिलाती। तीनों बच्चों के लिए वो 2-2 जोड़े कपड़े लाती और ये 6 अदद जोड़े अम्मा ने अज़म की नज़रों के सामने सरताज के आगे रख दिए थे कि पहले वो अपने लिए कपड़े पसंद कर ले। रिदा और सोबिया भी वहीं मौजूद थी और बड़ी इश्तियाक के साथ कपड़े देख रही थी। सरताज ने बड़े मज़े से ऑरेंज और पैरेट ग्रीन कलर के सूट उठा लिए। सब जोड़ों में वही दोनों जोड़े सबसे ज़्यादा खूबसूरत थे। दोनों बच्चियां हसरत से इसके हाथ में पकड़े जोड़े देख रही थी। वो उतराते हुए एक उठी और एक भरपूर मुस्कुराहट जलते भुनते अज़म की तरफ उछाली। अज़म के बर्दाश्त की हद खत्म होगी, वो पल खाकर उठा। अम्मा, ये क्या नाइंसाफ़ी है, हद करती हैं आप भी। लोग अपनी औलाद को आगे रखते हैं और आप अपनी बच्चों को डिग्रेड करके इस नाशुक्री लड़की को आगे करेंगे। इन कपड़ों पर पहला हक मेरी बहनों का है। पहले मेरी बहनें कपड़े पसंद करेंगी, फिर इसको कपड़े मिलेंगे। ज़रताज के हाथ से कपड़े झपट कर इसने अम्मा के आगे फेंक दिए और पकता छकता कमरे से निकल गया। अम्मा इसके इस अंदाज पर हक्का पक्का सी बैठी रह गई, जबकि ज़रताज के खाली हाथ वहीं हवा में मुअल्लक रह गए। अम्मा उठकर इसके करीब आ गई। दिल छोटा ना कर ज़री, ये कपड़े तेरे ही हैं। रिदा और सोबे को तो अपने अपने जोड़े बहुत पसंद आए। अज़म तो बेवकूफ़ है। हाँ हाँ बाजी, हमें अपने कपड़े बहुत पसंद आए। वो बच्चियाँ भी साबर शाकर बच्चियाँ थी। खाला भी, मैंने तो सिर्फ भाई को चढ़ाने के लिए दोनों जोड़े उठाए थे, वरना आप मुझे जो जोड़ा देंगी मैं वो ले लूँगी। ये पैरेट ग्रीन सूट तो सोबे पर बहुत अच्छा लगेगा, ऑरेंज कलर रिदा पर सूट करेगा। सुबह को सारे बच्चे स्कूल सुधार के अब्बा दुकान पर चले गए। घर में अज़म और अम्मा ही थे। अज़म की क्लासेस अभी शुरू नहीं हुई थी। अम्मा इसके लिए पराठा और आमलेट बना कर लाई। वो बरामदे में तख्त पर बैठा अखबार पढ़ रहा था। अम्मा ने नाश्ते की ट्रे इसके आगे रखी, खुद भी इसके सामने बैठ गई। अज़म ने अखबार पर से निगाह हटाकर इन्हें देखा और वो जैसे कुछ कहना चाह रही थी। क्या बात है अम्मा, कुछ कहना है क्या? हमारा तोड़ते हुए इसने पूछा। क्या कहूँ बच्चे, तुझसे कुछ कहना पत्थर से सर टकराने के मुतरादिफ है। तुझ पर मेरी बातों का कुछ असर ही नहीं होता। अम्मा ने एक ठंडी आह भरी। क्यों अम्मा, ऐसी क्या बात होगी? रात तूने कितनी बुरी हरकत की, किस तरह बच्ची का दिल दुखाया, एहसास है तुझे? उन्होंने इज्जत नहीं पाची, बस अपने आप ਨੂੰ समझ रहा कि मैं कुछ पढ़ लिख के आना, मैं बन जाना, मैं बहुत किहड़ी तोप चीज़ आ, मेरा दाखला हो गया, ये हो गया तो वो हो गया। ਇਹਨੂੰ कोई 2-3 बारी एमकैट च रहना पैंदा ना, फिर ਇਹਨੂੰ स्वाद आना सी। मैंने दिल दुखाया बच्ची का? हाथ में पकड़ने वाला इसने प्लेट में पटक दिया। इस बच्ची दांत कुचकुचाए को नहीं देखती कैसी हरकतें करती, कितनी ज़्यादा खुदगर्ज है, किस तरह अपना हक समझकर कपड़े उठा लिए। ज़रा मरब्बत और लिहाज ना किया और आप हम सब की हक तलफी करती हैं। हर अच्छी चीज़ पहले इसके आगे आती है, फिर हमें मिलती है। सालन सबसे पहले आप इसके लिए निकाल के रख देती हैं। फ्रूट इसके लिए अलग निकाल कर रखा जाता है कि हम इसके टुकड़ों पर पल रहे हैं। लगता है कि हम सब आपके सुतेले और वो आपकी सगी है। उल्टी गंगा बह रही है यहाँ तो, वो तो पूरा जला भुन बैठा था। क्या फ़ायदा तेरा इतना पढ़ने का? क्या यही सब पढ़ाया जाता है तुझे? क्या तुझे नहीं पता कि एक यतीम के क्या हुकूक होते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन यतीम के सर पर हाथ रखने वाला और मैं इस तरह होंगे जैसे कि शहादत के दरमियान वाली उंगली। तू क्या समझता है मुझे नहीं पता अपनी औलाद के हुकूक का? मगर अज़म, मैं यतीम के मामले में अपने अल्लाह से डरती हूँ। कहीं भी कभी भी इसकी दिल आज़ारी ना हो जाए। जिस बच्ची की माँ नहीं बाप इसके लिए जीते जी मर गया, पूछता तक नहीं, वो बच्ची यतीम ही हुई। मैं अगर इसके साथ मेहरबानी का सलूक करूँगी तो अल्लाह इसके सिले में मेरे बच्चों को फल देगा, इनके लिए आसानियाँ पैदा करेगा, इनके मर्तबे बुलंद करेगा। तुझे क्या पता कि जब मैं इसकी शक्ल देखती हूँ तो मुझे अपनी छोटी बहन याद आती है, वो जो जवानी में फ़ौत हो गई और कितनी मुफलसी में इसने ज़िंदगी बसर की। अपनी बहन की तरह मैं इसकी बेटी को तरसते नहीं देख सकती। मेरा दिल चाहता है दुनिया की सारी खुशियाँ इसके आगे ढेर कर दूँ और इसे कांटा भी चुभने ना दूँ। अम्मा की आंखें मिलाकर इसने ज़रताज से चिढ़ना छोड़ दिया। इसका सामना भी कम से कम करने लगा। वैसे भी अब इसके पास फुर्सत के लम्हात कम ही होते थे। 8वीं क्लास में ज़रताज के नंबर और पर्चों में तो अच्छे खासे आगे, अलबत्ता इंग्लिश में बहुत कम नंबर है। फेल होते होते रह गई थी और इस बात का इसे बहुत रंज था। हालांकि अज़म के ख्याल में वो चाहती तो बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सकती थी, लेकिन क्योंकि इसके पास फुर्सत ही फुर्सत थी। घर के छोटे मोटे काम रिदा और सोबिया कर देती थी, जबकि खाना अम्मा पकाती थी। कपड़ों की धुलाई वगैरह भी वही करती थी। बज़ाहिर तो अज़म को यही नज़र आता कि फारिग होती, मगर हकीकतन ज़रताज स्कूल से आकर अम्मा का अच्छा खासा हाथ बटा देती थी। अब आते तो भाग भाग कर इनके काम करती, इन्हें चप्पलें देती, नहाने के लिए पानी गर्म करके देती, खाना इनके आगे रखती, रात को इनकी टांगें दबाती, मगर अज़म के सामने वो जानबूझकर खुद से उठकर पानी भी न पीती। अज़म को इसी बात का गुस्सा था। कम नंबर आने पर अम्मा ने इसे मलूल सा देखा तो इनके दिमाग में ये बात आई कि अगर अज़म इसे 1 घंटा पढ़ा दे तो कितना अच्छा हो। और जब इन्होंने अज़म से ये बात की तो इसने साफ इनकार कर दिया। मेरे पास टाइम नहीं, मेरी पढ़ाई खुद इतनी टफ है। बेटा सिर्फ 1 घंटे की बात है। नहीं अम्मा, अव्वल तो मेरे पास वक्त नहीं है, दूसरा ज़रताज जैसी बेढंगी लड़की को तो मैं कतई नहीं पढ़ा सकता, इसने कते लहजे में कहा। क्या फिर मैं इसे ट्यूशन पढ़ने के लिए दूसरे घर में भेजूँ? मुझे नहीं पता, इसने कंधे उचकाए। अम्मा को इसके लापरवाह अंदाज पर एकदम से गुस्सा है। क्यों नहीं पता? क्या तुम इस घर के फ़र्द नहीं हो? छोटे बहन भाइयों को पढ़ाना तुम्हारा फ़र्ज़ है। क्या फ़ायदा तुम्हारी पढ़ाई का जो छोटे बहन भाइयों के काम के ना आ सके? बस कह दिया मैंने, शाम 7 से 8 बजे तक हारिस और ज़रताज को ट्यूशन देनी है, चाहे तो
फीस भी ले लेना। अम्मा का नादर शाही हुक्म जारी हुआ और अज़म भुना के रह गया, मगर बहरहाल हुक्म तो मान नहीं था। दूसरे दिन शाम 7 बजे सरताज के साथ साथ हारिस भी ऊपर इसके कमरे में मौजूद था। इस धमकी वगैरह डालकर अम्मा ने हारिस और इसके लिए ऊपर कमरा कमेटी वगैरह डालकर अम्मा ने हारिस और इसके लिए ऊपर कमरा बनवा दिया था, जहाँ वो दोनों सोते तो थे ही। अज़म सुकून के साथ बैठकर पढ़ भी दिया करता था। अज़म वॉशरूम से बाहर आया तो देखा वो दोनों नहायत तमीज़ के साथ कारपेट पर अपनी किताबें लिए बैठे थे। वो अम्मा ही क्या तो अपनी बात ना मनवा ले, दिल ही दिल में वो इनसे लड़ते हुए इनके आगे बैठ गया। कापी दो मुझे अपनी इंग्लिश की, लट मारने वाले अंदाज में कहा। सरताज ने फटाफट कापी से पकड़ा दी। जूं वो सब फात पलटा जा रहा था, इसका खून खोलता जा रहा था। इतनी गंदी राइटिंग, लगता था वो दूसरी जमात की बच्ची हो। और फिर ग्रामर और स्पेलिंग की गलतियाँ। हारिस का भी यही ख्याल था। तुम लोग स्कूल के झाड़ू लगाने जाते हो? इसने जलकर पूछा। क्यों भाई? हारिस मिनमिनाया। ये तुम्हारी कापी है? इससे तो अच्छी तो KG 2 के बच्चों की कापी होगी। ख्वाम का इतनी भी आंधी नहीं चल रही। हारिस बड़बड़ाया। तमीज़ से बैठो, ये उल्टी सीधी बकवास नहीं चलेगी। संजीदगी से पढ़ना तो पढ़ो, वरना चलते फिरते नजर आओ। ये हारिस और सरताज की मजबूरी थी कि वो दिल पर जबर करके वहीं बैठे रहे, वरना इस जैसे सड़ील मजाज आदमी से कौन पढ़ता। सरताज इसके सामने आकर बैठने लगी तो न चाहते हुए इसके हुलिये पर गौर करने लगा। अजीब ओल जलोल सा हुलिया होता था इसका। दुपट्टा पीला तो कमीज़ हरी और शलवार काली। मुंह भी पता नहीं धोकर आती थी कि नहीं। बाल कभी तो कंघी किए होते और कभी घोंसला से सर लिए आ जाती, और ज़रा कोई बात समझ में ना आती तो सर खुजाना शुरू कर देती। आज़म को घिन सी आदत थी, 10 दफ़ा इसे टोक चुका था। हद है गंदगी की, इसी वजह से मैं इसके हाथ से कोई भी चीज़ लेकर खाना पसंद नहीं करता। दिमाग में इतना भूसा भरा हुआ है कि मुश्किल से कोई बात समझ में आती है। ज़ाहिर है जिस दिमाग में चुलबुलापन फिल्में और रसाले घुसे होंगे, वहाँ तलीम का ये दरसी कुतुब का क्या गुजर। इन दोनों को ग्रामर समझा कर आज़म का दिमाग थक जाता। ज़ाहिर है जिस दिमाग में चुलबुलापन फिल्में रसाले घुसे होंगे, वहाँ तलीम का फिर रिपीट हो गया। इस दिन भी वो इसे टेंस का इस्तेमाल समझा रहा था। 1 बार, 2 बार, 3 बार, चौथी बार भी जब इसने गलती की तो तुम्हारे तैश के अज़म ने इसके रुखसार पर थप्पड़ जड़ दिया और हस्मे मामूली इसने पहाड़ सा मुंह खोलकर रोना शुरू कर दिया। शट अप, खामोश रहो, मुंह बंद करो, वो चीखा। हारिस मुंह खोले ये सारी कार्रवाई देख रहा था। सरताज ने कापी उठाकर अज़म के मुंह पर मारी, पाँव पटकते हुए चली गई। अज़म इसकी हिम्मत पर हक्का बक्का रह गया, जबकि हारिस इस सूरत हाल से खूब हंस उठा रहा था। इसका दिल चाह रहा था वो सरताज की जरूरत पर इसे खराज तहसीन पेश कर भंगड़ा डाले। तुम क्या मौके की तरह मुंह उठाए बैठे हो? मजमून याद करो अपना। वो पलट कर इस पर चीखा। खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। हारिस ने दिल ही दिल में कहा। बाद में अज़म ने सोचा चलो अच्छा ही हुआ जान छूट गई, अब वो पढ़ने तो नहीं आएगी। मगर इस वक्त वो इसके ढीठ पने पर हैरान रह गया जब दूसरे दिन वो ठीक 7 बजे इसके कमरे में मौजूद थी। सॉरी सर, मैं अपने कल के रवैये पर शर्मिंदा हूँ। इसके घूरने पर सर झुकाएगा। यूँ पढ़ाने को उसे पढ़ा देता था और वो थोड़ा बहुत तावन भी करने लगी थी, मगर इसने ना कभी इसका रिजल्ट पूछा, ना ही कभी ये मालूम किया कि मैट्रिक के बाद वो किस कॉलेज में एडमिशन लेगी। इन दिनों इतनी मसरूफियत हो गई थी कि इन दोनों को पढ़ाने के लिए वो मुश्किल ही वक्त निकाल पाता। मुश्किल से 7-8 महीने ही इसने पढ़ाया। इसका शुमार ऐसे लोगों में होता था जो सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, किसी और के मुतालिक सोचने के लिए इनके पास वक्त ही नहीं होता। वो तन मन धन से पढ़ाई में लगा हुआ था और बिलाखिरकार वो डॉक्टर बन ही गया। एंड डॉक्टर नहीं, चूड़ा बनना चाहिए, चूड़ा चमेयार। हाउस जॉब भी मुकम्मल होगी तो इसने अब्बा से बाहर जाकर पढ़ने की जिद शुरू कर दी। अब्बा बेचारे कहाँ से इतना पैसा लाते, मगर वो रोज़ ही रात को अब्बा की टांगें दबाते हुए एक ही रेट लगाए रखता। अब्बा मुझे मार कर जाकर स्पेशलाइजेशन करना, मुझे हार्ट सर्जन बनना, प्लीज़ अब्बा किस तरह बंदोबस्त कर दें, या फिर अम्मा के गले का हार बना रहता। अम्मा कुछ करें ना, मेरी ज़िंदगी और मौत का सवाल है। तोबा कर बच्चे, MBBS डॉक्टर बन गया, बस काफ़ी है। अब अपने अब्बा का हाथ बढ़ा, ज़िंदगी और मौत का क्या सवाल है। अम्मा आप नहीं चाहती कि मैं माशरे में बुलंद मुकाम हासिल करूं, अपने बाप दादा का नाम रोशन करूं? एक आम से डॉक्टर क्या कर सकता है? जॉब भी इतनी आसानी से नहीं मिलती। प्लीज़ अम्मा, मैं आपको बहुत अच्छे से बहुत सारे जेवरात बना कर दूंगा। तो तेरी नज़र मेरे जेवर पर है? अम्मा ने से घूरा। वो गड़बड़ा सा गया। यूँ रखे रखे जेवर किसी काम भी तो नहीं, मेरा मुस्तकबिल बन जाएगा फिर मैं। अच्छे वक्तों में मैंने खासा जेवर बनाया हुआ था, बहुत शौक था इन्हें जेवरात का, तकरीबन 1-1.5 लाख का तो जेवर तो इनके पास था। बेटे के इस तरह कहने पर वो खफा जरूर हुई, मगर फिर बेटे की मिन्नत समाजत ने इन्हें राम कर ही लिया। कुछ रकम का बंदोबस्त अब्बा ने कर दिया और वो बड़े जोशो खरोश से अमेरिका जाने की तैयारियों में मसरूफ़ हो गया। और मैंने लागत थे अम्मा ने ना अरे ते सिर ते ब्लास्ट करना। जब वीज़ा आने वाला था तब अम्मा ने एक नया शोशा छोड़ा। अम्मा के मुतालबे पर वो हक तक रह गया। क्या कह रही हैं आप? हैरत से इसकी बड़ी बड़ी आंखें फटने को हो गई। मैं यानी डॉक्टर अज़मुल हक सरताज के साथ? ओ नो नेवर अम्मा, ये सरासर पाउल है, नामुमकिन सी बात है ये। आप 100 जूते मेरे सर पर मार ले मगर ऐसी बात ना करे। कहाँ मैं, कहाँ सरताज। लाम लेते हुए इसका हलक तक कड़वा हो गया। आहो तू रवि ते सरखाब दे लग गए ना, पर लग गए तेन म्यूजियम दे विच तेरा मुजस्मा बना कर रख देना चाहिए। चुबल जिया। क्यों, क्या फ़र्क है तुम दोनों में? तुम भी इंसान हो, वो भी इंसान है। वो मुझसे पूरे 6 साल छोटी है और फिर मैं इसे कतई पसंद नहीं करता। इसकी बचकाना हरकतें, छछोरे अंदाज, नहीं हरगिज़ नहीं। वो ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में सर लाते बोला। तुम कोई शहज़ादे नहीं हो या आसमान से नहीं उतरे हो?
اللہ نے एक मुकाम एक मर्तबा दिया तो इसका शुक्र अदा करो, ना कि दूसरे बंदों की तौहीन करने लगो। मैं अपना जेवर यूं ही तो नहीं दूंगी, जब तक तुम मेरी बच्ची को ना अपनाओगे मैं तुम्हें जेवर की हवा भी ना लगने दूंगी। आपकी बच्ची और मैं क्या हूँ आपका? अम्मा के अल्फाज से हकीकतन इसे धचका लगा। बहुत सही है, तुम भी मेरे बेटे हो मगर नाफरमान और खुद गर्ज बेटे, और अगर अच्छे बेटे हो तो हुक्म मानो माँ का। अम्मा और जो चाहे जो मर्जी मनवा ले मगर प्लीज़, वो रोहान सा हो रहा था। देखो ये प्लीज़ प्लीज़ रहने दो, मुझे हाँ या ना में जवाब चाहिए। अगर जाना चाहते हो तो जाने से एक हफ्ता पहले तुम्हारा सरताज से निकाह होगा, वरना फिर बैठे रहो आराम से यहीं। बड़ा हतमी अंदाज था अम्मा का। इसने जिद होकर अपना सर दोनों हाथों में गिरा लिया। किस मुश्किल में डाल दिया था अम्मा ने, ना निकलने बन रही थी ना उगलते। ज़रूरी तो नहीं कि निकाह जाने से पहले ही हो, बाद में आकर भी तो हो सकता है। मैं कहीं भागा तो नहीं जा रहा आखिर थक हार कर का। और भागना किसे कहते? ना बेटा ना, मैं अभी तेरी हमारी माँ हूँ, सब समझती हूँ, और तुम ये भी जानते हो कि वो जो मैं जो कह दूँ पत्थर पर लकीर होता है। 2-4 दिन सोचो फिर जवाब देना। माई फुट। इंतहाई तैश के आलम इसने मेज़ को पाए को लात मारी, तीतन चोट लगने पर खुद ही कराने लगा। बहुत चंगा होया, तेरे तो दिमाग से 60 बजे चवल जिया खुद गर्ज आदमी। तीसरे दिन ही इसने अम्मा की रज़ा पर सर झुका दिया, और किस दिल से राजी हुआ था ये वही जानता था। जितनी बार इसने सरताज के हवाले से कोई अच्छा तसव्वुर लाना चाहा, इसके सामने इसका औल जलोल हुलिया ही है। बुरी तरह सर खुचाती हुई, हाथों में रोटी और रोटी पर अचार रखकर चटखारे ले लेकर खाती हुई, गंदे कपड़ों सॉरी उलझे हुए सर के साथ भाग दौड़ मचाती हुई। भला वो इस काबिल थी कि डॉक्टर अज़मुल हक की शरीक सफ़र बने? डॉक्टर अज़मुल हक ना हो गया, चूड़े ना मसल लीजिए। अच्छा, नामुमकिन। अम्मा क्या समझती है कि मैं इसकी इसी एजाज़ की तरह इसे सीने पर सजा कर रखूँगा? मैं कब पहुँचते तलाकनामा ना भिजवाए तो मेरा नाम भी अज़मुल हक नहीं। सरताज फिलहाल मंजर से गायब हो चुकी थी, इसे नज़र ही ना आती थी, वरना इसी से लड़ झगड़ कर अपने दिल का गुबार निकाल लेता। पता नहीं फसाद की जड़ कहाँ गई हुई थी। इसकी रजामंदी के बाद ही निकाह की तैयारियां शुरू हो गई। 2-4 करीबी अजीज़ों में दावतनामे तकसीम किए गए थे, कुछ थोड़ी बहुत शॉपिंग की गई, थोड़ा सा हल्ला गुल्ला किया गया, और इधर इसका वीज़ा आ गया, इधर इसका निकाह सरताज से हो गया। जिंदा दिलो खुश मिजाज तो वो पहले भी नहीं था, मगर इन 2-3 हफ्तों में तो अजब कटखना सा बन गया था। कटखना बिल्ला ज़रा ज़रा सी बात पर काट खाने को तोड़ता। सारे बहन भाई सहम से गए थे, फिर भी इस खुशी के मौके पर बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। जब तक अज़म घर में ना होता, बहनें ढोलक बजाती, गाने गाती, हारिस और फरमान डांस करते, मगर अज़म के घर में दाखिल होते हर तरफ खामोशी छा जाती। चंद अजीज़ों की मौजूदगी में निकाह हुआ, दोनों को बराबर भी बैठाया गया। अज़म ने अम्मा के कहने पर नए कपड़े भी पहने थे, मगर मुंह इसका गुब्बारे की तरह फूला हुआ था। सरताज को पूरी तरह दुल्हन बनाया गया। अज़म अपनी खोलन पर ही काबू न कर पा रहा था, इसे क्या देख पाता कि वो कैसी लग रही है। खुदा खुदा करके तकरीब खत्म हुई और वो रास्ता तोड़ा कर भागा। घेंडा सी कट्टा पा गया, रास्ता तोड़ा गया। थके थके शिकस्त खोरदा अंदाज में सीढ़ियाँ चढ़कर अपने कमरे तक आया। पाँव की ठोकर से दरवाज़ा खोल कर अंदर कदम रखा, और अंदर का मंजर देखकर किसी बम की तरह ब्लास्ट हो गया। ओ यू गुराते हुए उंगलियां चटखाती घबराती शर्माई सी सरताज के सर पर जा पहुंचा। तुम यहाँ कैसे आई? तुम्हें जरूरत कैसे हुई? निकलो यहाँ से, दफा हो जाओ यहाँ से। खबरदार जो मेरे कमरे में कदम रखा। वो कफ उड़ा रहा था, बस नहीं चल रहा था कि इसे कत्ल कर दे। इसके सजे सजाए सुंदर रूप पर इसकी नजर ही न गई। एहसास शिकस्त ने तोड़ फोड़ कर रख दिया। इसे हाथ से पकड़ कर खींचते हुए दरवाजे तक लाया और बाहर की तरफ धकेल कर जोर से दरवाज़ा बंद कर दिया। इस तर्ज जिल्लत और तौहीन पर सरताज के अंदर आहों और चीखों का तूफान से उठ खड़ा हुआ। इसने मुंह पर हाथ जमाकर अपनी चीखों को बमुश्किल दबाया। शहर में लगे हुए ललके से कितनी देर तक मुँह धोती रही, मगर आंसू थे कि समझने का नाम नहीं ले रहे थे। ये सब हारिस और रितक की कारस्तानी थी। इन दोनों ने इसे इसके कमरे में पहुंचाया था कि जिसके लिए इसने ये रूप सजाया वो तो दिल भर कर इसका ये रूप देख ले, फिर तो इसके कई सालों के लिए दूर देश चले जाना था। सरताज तो बिल्कुल भी राजी नहीं थी, मगर वो दोनों किसी न किसी तरह से बहला फुसला कर ले ही आए थे। इसकी तो पहली सिट्टी गुम थी, और वो जालिम संगदिल इंसान जिसके सीने में दिल ही नहीं पत्थर था। तौलिए से मुँह खुश करने के बाद वो बोझल कदमों के साथ नीचे उतर आई। जहाँ हारिस, रिदा और सोबिया ढेरों सवालात नौ के जुबान पर रोके बैठे थे, मगर इसकी सूची भी आंखें उतरा हुआ चेहरा देकर वो चुप रह गए। ਤੁਹਾਡੀ शरारत हो गई तो अगले बंदे की बेइज्जती हो गई। पता नहीं वो कुत्ता बंदा बनया है तो फिर उन्होंने मुँह ला रहे चबल जे इनू। इसके जाने में 2-4 दिन ही रह गए थे, और अपनी तैयारी में लगा हुआ था। सरताज को तो वो निगाह उठाकर देखना तक गवारा न करता। सुबह जब वो नाश्ते के इंतजार में बैठा अखबार पढ़ रहा था, तब ऐन इसकी नाक के नीचे चूड़ियाँ खनक उठी। वो चौंक सा गया। मेहंदी और चूड़ियों से मज़य्यन हाथ इसके नाश्ते की ट्रे रखे हुए था। इसकी निगाह इसके हाथों से होते हुए सिर्फ गर्दन तक ही गई। अम्मा अम्मा, वो बरहम सा होकर चीखा, मुझे आपके हाथ का नाश्ता चाहिए। नाश्ता मैंने ही बनाया, अम्मा ने किचन से ही जवाब दिया। नाश्ता रखकर सरताज दबेकत मचा चुकी थी। सुबह सुबह मूड खराब कर दिया। इसने बेदिली से नाश्ते की तरफ हाथ बढ़ाया। जा बेटा जा, शाबाश, थोड़ी इसकी मदद करवा दे। इसको कहाँ ये सब करना आता है? पैकिंग कर दे, और हाँ देख किसी पर्ची पर कोई अच्छी सी बात लिखकर इसके कपड़ों की तहों में छुपा देना, समझती है ना? अम्मा बड़े प्यार से पिचका रही थी। इसकी आंखें आंसू से भरी जा रही थी। अम्मा मैं नहीं जाती, काट खाने को दौड़ते, मुझे बहुत डर लगता है।
کوئی بات نہیں، شروع کی بات ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا، جا اس کی چیزیں اور کپڑے بیگ میں رکھ دے۔ اماں اس نے بے بسی سے ہاتھ مس لے، عجیب مشکل میں جان پھنس گئی تھی، وہ اس کا سامنا کرنا نہیں چاہتی تھی، اس کا حد تک ہمیں اس رویے سے آٹھ آنسو رونے پر مجبور کر دیتا تھا، اور اماں بس ضد تھی کہ وہ اس کے پاس جائے، مجبوراً اس کے کمرے تک آئی۔ دروازے پر دستک دی تو حارث نے اسے اندر آنے کو کہا۔ اعظم کمرے میں موجود نہیں تھا، واش روم کا دروازہ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا، وہ شاید شیو بنا رہا تھا۔ اس کی الماری کھلی ہوئی تھی اور اٹیچی بھی، جس کے ایک دو جوڑے رکھے تھے، باقی کے سارے بھی کپڑے وارڈروب میں ہی ہینگ کیے ہوئے تھے۔ زرتاج اندر آ گئی تو حارث جو کہ ٹی وی دیکھ رہا تھا مانی کے انداز میں دیدے گھماتے ہوئے ٹی وی بند کر کے خاموشی سے رفو چکر ہو گیا، جبکہ زرتاج نے ڈرتے ڈرتے جیسے کپڑوں میں سے الماری میں سے کپڑوں کے ہینگر نکالے، اعظم واش روم سے برآمد ہو کر کسی چیل کی طرح اس پر جھپٹا اور کپڑے سے چھین کر بیڈ پر پھینک دیے۔ زیادہ ہیروئن بننے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود رکھ لوں گا اپنے کپڑے، کیا سمجھتے تم؟ اس طرح مجھے اپنے دام میں پھنسا لو گے؟ مائی فٹ، آئی ہیٹ یو، میں مر جاؤں گا مگر تمہارا ساتھ کبھی قبول نہیں کروں گا، نفرت ہے مجھے تمہارے بے ڈھنگے وجود سے، اور یہ مت سمجھنا کہ ساری عمر تمہیں توق بنا کر اپنے گلے میں لٹکا کر رکھوں گا، بہت جلد وہاں پہنچتے تمہیں آزادی کا پروانہ روانہ کر دوں گا، تمہاری کسی ہمدردی کی، یہ تعاون کی مجھے قطعی کوئی ضرورت نہیں ہے، جاؤ نکلو میرے کمرے سے اور آئندہ کبھی ادھر کا رخ نہ کرنا۔ خفت سے زرتاج کا چہرہ پھیکا پڑ گیا، ضبط کرتے کرتے اس نے اپنے ہونٹ دانتوں تلے کچل ڈالے اور اماں کے سامنے آ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اماں، آپ نے میرے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا؟ جب میں ان کے قابل نہیں تو کیوں باندھا آپ نے یہ بندھن، اور مجھے بار بار اس کے سامنے ذلیل کروانے کے لیے کیوں بھیج دیا؟ میں مر جاؤں گی مگر اب ان کے سامنے نہیں جاؤں گی۔ ان کے سینے میں دل نہیں پتھر ہے، اور پتھر سے ٹکرانے کا کیا فائدہ؟ انہیں اپنی ذات کے علاوہ کچھ سجھائی نہیں دیتا۔ وہی تے ایک دے اندر زبردستی بیاہ کر دیتا اماں نے پھڑ کے، اماں نے ہن بھی اماں دی کال نہیں سیدھی، اماں بار بار انہوں بستر ہونے سے بھیج دیندی ہے۔ یہ سب چپ سن کر اماں بھی چپکی ہو رہی تھی، پھر صوبی اور ریتا نے اس کی تیاری مکمل کی، صبح 6 بجے کی فلائٹ سے وہ امریکہ روانہ ہو گیا۔ گھر کے سب لوگ اس کے دوست احباب اسے ایئرپورٹ چھوڑنے آ گئے تھے، مگر زرتاج نہیں کی، اور اس کی کمی کو اعظم نے بالکل بھی محسوس نہیں کیا۔ اماں گئی سی کہ نہیں گئی سی؟ 4-5 مہینے تک اسے وہاں ایڈجسٹ ہونے میں پریشانی ہوئی۔ رہائش کا یوں مسئلہ نہیں تھا کہ اس کے دوست کا بھائی ڈاکٹر فہد 1 سال پیشتر امریکہ آیا تھا۔ اعظم اسی کے اپارٹمنٹ میں رہائش پذیر تھا۔ ڈاکٹر فہد خاصا زندہ دل اور جولی انسان تھا۔ اعظم جیسے خشک بندے کی خشکی بھی اس نے بہت تھوڑے دنوں میں چھاڑ دی تھی۔ اعظم نے تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ چھوٹی موٹی جاب بھی حاصل کر لی۔ شروع میں اسے ٹیکسی بھی چلانا پڑی، پیٹرول پمپ پر بھی ملازم ہوا، اخبار بھی تقسیم کیا۔ وہ صرف 4 گھنٹے جاب کرتا تھا، باقی اس کے پاس صرف پڑھائی کے لیے وقت تھا۔ 5 مہینے میں سے ایک اسٹور میں ملازمت مل گئی۔ زیادہ دوستیاں کرنے کی نہ اس سے پہلے عادت تھی اور نہ ہی اب اس نے کسی کو دوست بنایا۔ صنف نازک سے بھی اسے کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی، بس پڑھنا پڑھنا اور پڑھنا، یہی تھا اس کا نصب العین۔ باقی ڈاکٹر فہد اس کا خاص طور پر خیال رکھتا، اس کی ہر وقت اخلاقی اور مالی مدد کے لیے تیار رہتا، اس کی پڑھائی میں اس کی مدد کرتا۔ امریکہ آنے کے کچھ عرصے بعد جب وہ سیٹ ہو گئے تو اس نے سوچا کہ زرتاج کو طلاق کے کاغذات بھجوا دے، خواہاں کا دم چلا لٹکائے رکھنے کا کیا فائدہ؟ کاغذات کی تیاری بھی اس نے کچھ کارروائی بھی کر لی، مگر پھر اس کے خیال آیا کہ اس اچانک کارروائی سے اماں کو کچھ نہ ہو جائے۔ وہ پہلی ہائی بلڈ پریشر کی مریضہ تھی، اگر خدا نہ خواستہ ہارٹ اٹیک وغیرہ ہو گیا تو؟ بس یہی سوچ کر اس نے کارروائی کو اپنے پاکستان واپس آنے پر موقوف کر دیا۔ گھر سے فون بھی آتے تھے، خط بھی لکھے جاتے تھے، مگر کبھی بھی گھر کے کسی فرد نے زرتاج کا ذکر نہیں کیا۔ حتیٰ کہ اماں بھی جو ہر وقت زرتاج کے گیت گاتی رہتی تھی، وہ بھی اس معاملے میں چپ تھی۔ اعظم کو تو اس سے رتی برابر بھی دلچسپی نہیں تھی، اس نے کبھی جاننے کی کوشش ہی نہیں کی۔ ہاں، باقی گھر کے ہر فرد کی خیریت معلوم کرتا، ردا، صوبیہ، حارث، فرحان، اماں، بس سب سے فرداً گفتگو کرتا، اس کے معمولات پوچھتا، انہیں آگے بڑھنے کی نصیحتیں کرتا۔ اسے امریکہ میں دوسرا سال تھا، اس عرصے میں حارث BSc کر چکا تھا، ردا صوبیہ انٹر میں تھی اور فرحان میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا۔ ابا بیمار ہو گئے تھے، دکان پر زیادہ دیر بیٹھ نہیں سکتے تھے، اس لیے حارث کو مجبور کرتے ہوئے وہ دکان پر بیٹھے، جبکہ حارث ملازمت کرنا چاہتا تھا، جو اسے مل کر نہیں دے رہی تھی۔ کئی بار اس نے اعظم سے فرمائش کی کہ وہ اسے امریکہ بلوا لے، مگر اعظم ہر بار ہنس کر ٹال دیتا۔ اس نے پہلے ایک بہت بڑی رقم جمع کر کے ابا کو بھیجی، جس سے وہ اماں کے زیورات کے پیسے بھی تھے، اور پھر وہ ہر ماہ تھوڑی بہت بچت کر کے پاکستان بھیجنے لگا۔ یوں راوی چین ہی چین لکھتا گیا۔ چوتھے سال اسے ایک بہت بڑے ہسپتال میں جاب بھی مل گئی۔ فہد بھی اسی ہسپتال میں تھا۔ اچھی انکم ہونے لگی، جس نے ماں باپ اور بھائیوں کا حق سمجھتے ہوئے انہیں اچھے کیسے پیسے بھیجنا شروع کر دیا، اور 2 سال کے عرصے میں اس نے اتنا کچھ بھیج دیا کہ ابا نے گھر کو نئے سرے سے تعمیر کر کے 3 منزلہ بنا لیا۔ حارث ایک پرائیویٹ کمپنی میں جاب کرنے لگا تھا، اور صوبیہ ردا کے رشتے طے ہو گئے تھے۔ اس کے پاکستان آنے پر شادی ہونا تھی، مگر فی الحال اس کا پاکستان جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اماں ہمیشہ سے واپس آنے کا کہتی، اور وہ صرف ہوں ہاں کر کے رہ جاتا، اور اماں دکھی ہو جاتی۔ پتہ نہیں تیرے ماں باپ کب تک زندہ رہیں، کیا تو انہیں اپنی شکل بھی نہیں دکھائے گا؟ آؤں گا اماں، جلد آؤں گا۔ اس طویل عرصے میں ڈاکٹر فہد سے اس کی اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی۔ جب وہ دونوں فرصت کے لمحات میں مل بیٹھتے تو فہد اپنی خشک مزاجی کے باعث کئی ایسی باتیں کرتا تھا جس پر اعظم جیسا خشک اور روکھا بندہ بھی کہکہ لگانے پر مجبور ہو جاتا۔ ویسے بھی اب جب کہ وہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو چکا تھا تو اس کی ذات پر جو سنجیدگی کا کھول چڑھا ہوا تھا وہ چٹکھنا شروع ہو گیا۔ اب دنیا اور دنیا کی رنگینیوں کو محسوس کرنے کے اس کے حس پورے طور پر تو نہیں، مگر کچھ بیدار ہو چکی تھی۔ اس کی جاب کو 3 سال تھا اور وہ ہارٹ سرجن بن چکا تھا۔ جب ایک دن فہد نے اس سے کہا، یار کیا واپس اپنے دیس نہیں جانا ہے؟ کیوں نہیں جانا؟ مگر کب یار؟ کیا ایسا نہیں لگتا کہ ہم پیسہ بنانے کی مشین بن گئے، اپنے گھر والوں سے عزیزوں سے دور بیگار کاٹ رہے ہیں،
اور پھر ہم میں اتنا ٹیلنٹ ہے اپنے شعبے میں مخلص ہے، تو پھر کیوں نہ ہم یہ کارکردگی اور خلوص دوسرے لوگوں پر ضائع کرنے کی کر رہے ہیں؟ کیا ہمارے ٹیلنٹ کی ہمارے علاج کی ضرورت ہمارے ملک کے ہمارے لوگوں کو نہیں ہے؟ بڑا ظلم ہے یار یہ تو۔ کل میں سوچ رہا تھا ہم پیدا پاکستان میں ہماری پرورش پاکستان میں ہوئی، ہمیں نام اور مرتبہ پاکستان نے دیا، اور ہم فائدہ غیر ملکی کو پہنچا رہے ہیں۔ ہمارے اپنے ملک لوگ علاج سے محروم ہیں، وہاں تو پہلے ڈاکٹرز کی کمی ہے۔ کیا یہ اچھا نہ ہو کہ ہم اپنے ملک میں جا کر اسپتال کھولیں، غریبوں کا مفت علاج کریں؟ سب کچھ دولت تو نہیں ہوتی، انسان کچھ اپنی آخرت بھی تو سنوارے۔ بس یار میں نے سوچ لیا کہ میں پاکستان جاؤں گا، اپنے لوگوں کے پاس، اپنے وطن میں، اپنی سرزمین پر۔ بہت دولت حاصل کر لی میں نے، کافی ہے میرے لیے یہ سب، اب میرے وطن کو میری ضرورت ہے۔ جذبوں کی حدت سے اس کا چہرہ سرخ چمک رہا تھا، اور عزم پوری آنکھیں کھولے اس جذباتی بندے کو دیکھ رہا تھا جو لمحوں میں فیصلہ کرتا تھا، اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کرنے میں بھی دیر نہیں لگاتا تھا۔ بڑی اچھی سوچ ہے اس کی۔ ایسا ہوتا ہے ایک تو یار یہاں پہ ملک میں حالات ہی ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ لوگوں کو برسر روزگار نہیں ملتا، جن کو ملا ہوا ان کی بھی پوری نہیں پڑتی، تو پھر سارے باہر درخت کر دے۔ مستقل رہنے کے ارادے سے تو وہ بھی امریکہ نہیں آیا تھا، مگر ابھی 2-4 سال مزید وہاں رکنا چاہتا تھا، مگر فہد کی جذباتی تقریروں نے آخرکار کام کر دکھایا اور وہ دونوں آخرکار اپنے وطن لوٹ آئے۔ وہ ہارٹ سرجن تھا، ایک کامیاب ڈاکٹر، اس کے خاندان کے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں تھا۔ اس کے آنے پر کئی دیگیں چڑھائی گئی، سارے خاندان والے جمع تھے اور بڑے فخر سے سر اٹھائے بیٹھا تھا۔ اماں اس کی بلائے لیتے نہ تھکتی تھی، بہنیں سفاری صدقے جا رہی تھی۔ حارث اور فرحان اس کے ساتھ چپک کر بیٹھے ہوئے تھے، اور ابا کا چہرہ بیٹی کی کامیابی پر جگر جگر کر رہا تھا۔ بہت سارے رشتہ دار ایسے ہی دعائیں اور مبارکبادیں سمیٹتے بہت سارے دن ایسے ہی دعائیں اور مبارکبادیں سمیٹتے گزر گئے۔ فہد کو اور اسے پرائیویٹ ہسپتال سے آفر ہوئی، مگر ڈاکٹر فہد نے کہا ہم خدمت فلک کا جذبہ لے کر اپنے وطن واپس آئے، ہم دونوں گورنمنٹ ہسپتال میں ملازمت کریں گے۔ سو اس نے فہد نے گورنمنٹ ہسپتال میں ملازمت کر لی، مل گئی گورنمنٹ جاب، بڑی آسانی نا۔ اس دوران اعظم کو اندازہ ہوا کہ پاکستانی عوام کس طرح ویلفیئر کے کاموں میں حصہ لیتے اور کس طرح رات کے اندھیروں میں لاکھوں روپے دواؤں اور غریبوں کے علاج کے لیے دے کر جاتے ہیں، اور اپنا نام تک بتانا پسند نہیں کرتے۔ اگر ہسپتال کا عملہ دیانتداری سے اس رقوم کا استعمال کرے تو پاکستان میں کوئی آدمی علاج معالجے سے محروم نہ رہے۔ اور بعض ڈاکٹرز بھی اتنے پرخلوص اور اچھے تھے کہ ان جذبے کو دیکھ کر حیرت ہوتی ہے، جیسے کہ ڈاکٹر عثمان جو ایک پارش ڈاکٹر تھے۔ اعظم تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس پروفیشن سے منسلک انسان اتنا درویش صفت بھی ہو سکتا ہے، عجز انکساری کا ایسا پیکر بھی ہو سکتا ہے۔ یہ اعظم کی خوش قسمتی تھی کہ اسے ہمیشہ ایسی صحبت ملی جس نے اس کے اندر انسانیت کو زندہ کر دیا، اس کے اندر کے غرور اور تکبر کو آہستہ آہستہ ختم کرنا شروع کر دیا۔ اس کے سمجھانے کا اثر اتنا مؤثر تھا کہ انسان کا دل خود بخود ان کی طرف کھنچتا تھا۔ آپ کتنی بھی ترقی کر لیں، کوئی بھی منصب حاصل کر لیں، آپ اللہ تعالیٰ کے بندے ہی رہیں گے، خدا نہیں بن جائیں گے۔ بندے اور اللہ تعالیٰ کا تعلق کبھی ختم نہیں ہوتا۔ اول و آخر ہم اللہ کے بندے ہیں، جن کا کام عجز و انکساری کرنا، عجز کی انتہائی حالت خاک پر ہے، ناک پر اور زبان پر ہے۔ سبحان ربی الاعلیٰ، یعنی اللہ ہے اللہ کی ذات۔ بظاہر کمتر ترین پوزیشن مگر دیکھا اور سمجھا جائے تو یہی سجدہ ہمیں بندگی کی اعلیٰ ترین منزل پر پہنچا دیتا ہے۔ تو میرے بچوں، نماز پڑھا کرو باقاعدگی کے ساتھ۔ نماز فرض عبادت ہے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ، نو ڈاؤٹ۔ ہر چیز کی معافی ہے، نماز کی معافی نہیں ہے، نماز نہیں چھوڑا کریں۔ اچھا، اعظم ڈاکٹر عثمان کو آئیڈیلائز کرنے لگا، چنانچہ وہ ان کی جیسی خوبی اپنے اندر بھی پیدا کرنا چاہتا تھا۔ پہلے اپنا سوندا میرے منہ جو اپنے کرتوت سیٹ کر لا، اپنی میت مار لا تو۔ اس نے نماز کی پابندی کی کوشش شروع کر دی۔ صبح فجر کی نماز کے لیے جب وہ اٹھتا تو نماز سے فارغ ہونے کے بعد وہ ٹیرس پر آ کر کھڑا ہو جاتا۔ مشرق سے ابھرتا ہوا نارنجی گولا، سیڑھیوں کا چہچہانا، آسمان کی وسطوں میں پھیلی ہوئی نارنجی کرنیں اس کے اندر گداز سا پیدا کر دیتی۔ وہ مبہوت سا ہو کر منظر دیکھتے رہتا۔ اس سے پہلے کبھی بھی اس نے ان مناظر کو، اس خوبصورتی کو محسوس نہیں کیا تھا۔ ان دنوں ان کے اسپتال میں میڈیکل کالج سے فارغ ہونے والی لڑکیاں ہاؤس جاب کے لیے آ رہی تھیں۔ وہ ڈاکٹر فہد کے ساتھ راہداری سے گزرا تھا جب ڈاکٹر فہد اس کے کان کے پاس منہ لا کر گنگنایا، حسن کو چاند، دیوانی کو کنول کہتے ہیں، ان کی صورت نظر آئے تو غزل کہتے ہیں۔ اعظم نے اسے گھور کر دیکھا۔ فہد نے آنکھ سے سامنے اشارہ کر سامنے کاؤنٹر پر کھڑی ڈاکٹر کو دیکھا۔ اعظم ایک دم ہی چونک سا گیا۔ یہ تو شاید نہیں، مگر اسے شک سا ہوا۔ وہ خوبصورت دراز قد نازک سی لڑکی جس کے لائٹ براؤن بالوں کی لمبی اور گھنی چوٹی اس کی کمر تک جھول رہی تھی، وہ زرتاج تو نہیں ہو سکتی تھی؟ بھلا وہ کوڑ مک سی لڑکی ڈاکٹر کیسے بن سکتی ہے؟ اور اگر ایسا ہوتا تو اماں تو ضرور ذکر کرتی، یقیناً یہ کوئی اور ہی ہے۔ اس پر نظر جمائے اعظم نے سوچا۔ سفید اوورال پہنے وہ اپنی ساتھی ڈاکٹر سے محو گفتگو تھی۔ ان دونوں کی موجودگی کا احساس ہوا تو اس نے فوراً سے پیشتر بڑے سے سفید دوپٹے سے سر ڈھک لیا۔ اس کی محفت کو محسوس کر کے فہد نے اس کی آنکھوں کے آگے ہاتھ لہراتے ہوئے کہا، یار واپس آ جاؤ، ویسے ہے نا A1۔ فہد اپنا پروفیشن دیکھو، یہ چھچوری حرکتیں۔ اعظم نے اسے شرم دلانا چاہی۔ کیا پروفیشن؟ ڈاکٹر ہوں تو کیا ہوا؟ کیا دل نہیں میں میرے پاس؟ حصے لطیف تو رکھتا ہوں، اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کی تعریف تو کر سکتا ہوں۔ وہ بھی ایک نمبر کا ٹھیٹ تھا۔ قریب سے گزرنے پر دونوں نے مشترکہ سلام کیا اور ہوا کے نرم جھونکے کی طرح ان کے پاس سے گزر گئے۔ حق ہاں، فہد نے ٹھنڈی آہ بھری۔ خواہ میں اتنے سال فرنگیوں کے ملک میں ضائع کیے، زیادہ ہی اوور نہیں ہو رہے؟
اس کے کندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے اعظم بولا، ویسے یار یہ تو مذاق تھا، سوچنے کی بات یہ کہ ہم نے اتنے سال اپنا کیریئر بنانے میں صرف کر دیا، اب اپنی زندگی پر بھی توجہ دینا چاہیے۔ تمہارا شادی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میں تو سنجیدگی سے سوچ رہا ہوں کوئی بھلی سی لڑکی دیکھ کر شادی کر لوں۔ وہ اس وقت ہسپتال کے عمارت سے باہر نکل آئے تھے اور لان میں اگی ہوئی نرم گھاس پر چل رہے تھے۔ فہد کی توجہ دلانے پر اس کے اندر بھی ایک خوبصورت اور من چاہے ساتھی کی تمنا جاگ اٹھی۔ تبھی سے یاد ہے کہ 7 سال پہلے اس کا نکاح زرتاج سے ہوا تھا، وہ زرتاج جو اس کی چٹ تھی۔ اس کے بارے میں سوچتے ہوئے اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اس کا فیصلہ بھی ایک دن کرنا ہی تھا، اس کے لیے وہ کسی مناسب موقع کے انتظار میں تھا۔ فی الحال تو اسے گھر میں کہیں بھی نظر نہیں آئی تھی، یا تو وہ اپنے والد کے پاس جا چکی تھی یا پھر اس کے گھر میں داخل ہوتے کہیں چھپ جاتی تھی، اور اسے دیکھنے کی کھوجنے کی خواہش بھی نہیں تھی۔ زبردست شوق تو اسے اس وقت لگا جب ڈاکٹر رضوی نے اس لڑکی کو ڈاکٹر زرتاج کہہ کر مخاطب کیا۔ حیرت سے اس کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ تو کیا واقعی یہ وہی زرتاج تھی، وہ بے ڈھنگے حلیے والی، منہ پھاڑ کر رونے والی، روٹی کے اوپر اچار رکھ کر کھانے والی زرتاج، ڈاکٹر زرتاج؟ آج اس کے سامنے ڈاکٹر زرتاج کی شکل میں اجلے شفاف سفید لباس میں اس کے ہاتھ اور انتہائی نفاست سے ترشے ہوئے ناخن، سفید مومی ہاتھ جو اس کی فائل پر ٹھہرے تھے، اور اس کا گھونسلا سا سر جو اب اجلی شفاف مانگ گھٹنوں تک پہنتی لائٹ براؤن چوٹی کی بالوں کی چوٹی اور لائٹ براؤن سہانے سے چمکتی ہوئی روشن آنکھیں۔ اے وجی جی عظم دے منہ تے جا کے جتی وجی ہے سیدھی جا کے، کہ بھائی تم ہی صرف جو تم اب کوئی توپ شے نہیں تھے، یہ تم ہی نہیں ہر چیز بن سکتے۔ اللہ پاک یہ اللہ پاک کی دین ہے، اللہ پاک جس کو نوازنے پہ ہے، اللہ پاک نے صرف تمہیں ہی نہیں نوازا تھا، اللہ پاک اس کو بھی نواز سکتے۔ کسی کو بھی اپنے سے حقیر اور کمتر نہیں سمجھنا چاہیے۔ کتنی دیر تک وہ یقین اور بے یقینی کی کیفیت میں رہا، اور پھر سب سے بڑی بات زرتاج کا رویہ، وہ تو بالکل انجان بنی ہوئی تھی، شناسائی کی کوئی ہلکی سی رمق بھی اس کی آنکھوں میں نہیں تھی۔ ہسپتال میں روز ہی سامنا ہوتا تھا، مگر اس کے رویے سے کبھی بھی یہ ظاہر نہیں ہوتا کہ وہ اس کا کزن ہے۔ وہ دونوں کسی اجنبی کی طرح ایک دوسرے کے سامنے آتے تھے۔ سینئر ہونے کی وجہ سے وہ اس کی عزت کرتی تھی، عزت تو فہد کی بھی کرتی تھی، مگر فہد تھا کہ اس پر لٹو ہوئے جا رہا تھا۔ اعظم کو نہ چاہتے ہوئے بھی اس پر غصہ آ جاتا۔ غصہ تو اس سے زرتاج پر بھی بہتر آتا جو ماش کے آٹے کی طرح اینٹ گئی تھی۔ اس کے لیے تو باعث فخر تھی یہ بات کہ وہ اعظم کی کزن تھی، اور نہ صرف کزن بلکہ منقوہہ بھی۔ بے نیازی کی حد تھی کہ اس نے اپنی کسی ساتھی کو بھی نہیں بتایا کہ اعظم سے اس کا کتنا قریبی رشتہ ہے، یا پھر وہ خود کیوں اسے متعارف کروائے؟ وہ کوئی اسے جان پہچان کرنے کے لیے مرا تھوڑی جا رہا تھا۔ ہاں، اماں سے اس نے شکوہ ضرور کیا۔ اماں آپ نے اپنی بھانجی کے بارے میں مجھے کبھی بتایا نہیں۔ کیا نہیں بتایا؟ سبزی بناتے ہاتھ لمحہ بھر کو رک گئے۔ یہی کہ وہ میڈیکل کالج میں پڑھ رہی اور ڈاکٹر بن گئے۔ تم نے کبھی پوچھا تمہیں اس کی ذات سے دلچسپی ہی کیا تھی؟ وہ کچھ بھی کرتی پھر۔ مگر اماں وہ تو اتنی کن ذہن اور ڈل ہوتی تھی۔ پھر نہ بچے، وہ کن ذہن نہیں تھی، بچپن سے ہی بہت ذہین تھی، بس توجہ نہیں دیتی تھی۔ پھر تیرے الفاظ، تیرا رویہ اس کے لیے چیلنج بن گیا۔ تو یہی تو تھا جب اس نے فرسٹ ایئر میں بہت اچھے نمبر لیے تھے، مگر تجھے خبر نہ ہوئی۔ تو پوچھتا تھا نا کہ میں اس کا سب سے زیادہ خیال کیوں رکھتی ہوں؟ تو بیٹا، ہر اچھے عمل کا صلہ ایک دن ضرور سامنے آتا ہے۔ میں تم لوگوں کی بہتری کے لیے اسے اولیت دے دیتی۔ مجھے پتا تھا میرا رب میری نیکی کا صلہ میری اولاد کو ضرور دے گا، اور دیکھ لو تم لوگ کیسا پھل پھول رہے ہو۔ بیٹا، اللہ تعالیٰ چاہے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو درگزر بھی کر دے، مگر چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی رائیگاں نہیں کرتا۔ کبھی نہ کبھی اس کا پھل مل ہی جاتا ہے۔ میرے سارے بچے جو اتنے نیک اور فرما بردار ہیں، برائیوں سے بچے ہوئے، اور میری بچے کو جو اتنے اچھے رشتے ملے، یہ سب اسی کا نتیجہ ہے۔ ہاں، بس ایک غلطی ہوگی مجھ سے، شادی دو دلوں کے راضی برسا ہونے کا نام ہے۔ میں نے تمہارے ساتھ زبردستی کی، تمہارے سر اسے تھوپنے کی کوشش کی، صرف اس وجہ سے کہ مجھے تمہارا مستقبل روشن نظر آتا تھا، اور میں اس کے لیے تمہارے جیسا ساتھی چاہتی تھی۔ زری نے وہ ساری باتیں بتا دی تھی جو تم نے اس سے کہیں۔ تو بیٹا، مجھے اس چیز کے لیے معاف کر دینا۔ تم جہاں چاہو گے تمہاری شادی وہیں ہوگی، اور جب تم چاہو زرتاج کو اس بندھن سے آزاد کر دو۔ آخر میں اماں کے لہجے میں دکھ سا اترا۔ وہ خود بھی کچھ مضطرب سا ہو گیا، اور اپنا یہ اضطراب خود ہی سے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ تو خود دل سے چاہتا تھا کہ جلد سے جلد زرتاج کو طلاق دے کر اپنے گلے سے یہ توق اتار پھینکے، مگر کہیں کوئی گڑبڑ ہو گئی تھی۔ اچھا، ہونو تیرے معیار دے مطابق آ گئی، تیرے بلکہ ہونو سوڑی بھی بن گئی، انہیں اپنا حلیہ بھی ڈریس اپ ہو گئی، تو ڈاکٹر بن گئی، تو ہونو تیرے معیار دے مطابق آ گئی۔ واہ رے، دور فٹے منہ تیرے سے۔ دوسری طرف ڈاکٹر فہد کی دلچسپی دن بدن زرتاج میں بڑھتی ہی چلی جا رہی تھی۔ اعظم کا کوفت کے مارے برا حال تھا۔ اب تو فہد زرتاج سے ہلکی پھلکی گفتگو بھی کر لیتا۔ وہ زرتاج سے اپنا تعلق ظاہر کرنا چاہتا تھا، مگر اس کی میں اسے ایسا کرنے نہیں دے رہی تھی۔ ڈب کے مر جا، اپنی میں دے وچ ختم ہو یا تو۔ اور پھر آخرکار ایک دن ڈاکٹر عثمان کی بصیرت افروز تقریر نے اس کی اس میں کا بھی خاتمہ کر دیا۔ ان دنوں ایک خاتون بائی پاس کے لیے اسپتال میں ایڈمٹ تھی۔ آپریشن کے بعد بھی وہ خاتون ہوش میں نہیں آئی۔ خاصی تشویشناک صورتحال تھی۔ ڈاکٹر عثمان پوری رات اللہ کی عبادت کرتے رہے، اس خاتون کے ہوش میں آنے کی دعائیں مانگتے رہے، اور صبح تقریباً 6 بجے خاتون کو ہوش آ گئے۔ ڈاکٹر عثمان نے سجدے شکر ادا کی۔ ایسی خوشی میں دوسرے دن انہوں نے تمام سٹاف کو ایک چھوٹی سی پارٹی دی۔ فرشی نشست پر وہ تمام لوگ سنیکس اور کافی سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ہلکی پھلکی گفتگو بھی کر رہے تھے۔ ڈاکٹر عثمان بتا رہے تھے، ایک زمانہ تھا کہ مجھے اپنے آپ پر بڑا گھمنڈ، بڑا ناز تھا۔ میرا ہر آپریشن کامیاب ہوتا، میرے اندر میں کی گردان شروع ہو گئی، تکبر کا نشہ پورے طور پر مجھ پر حاوی ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، اللہ تعالیٰ کو مجھے ہدایت دینا تھی کہ ایک بالکل معمولی سا کیس، ایسا شخص جس کو ہارٹ اٹیک بھی نہیں ہوا تھا، اس کا میں نے آپریشن کیا اور بندہ پتہ نہیں کیسے ختم ہو گیا۔
یہ پہلا دھچکا تھا، پھر اس کے بعد دوبارہ پھر ایسا ہی ہوا۔ میری ساکھ کو نہ صرف نقصان پہنچا بلکہ لوگ مجھے الزام دینے لگے میں جان بوجھ کر اپنی لاپرواہی سے ایک نارمل آپریشن کو بھی صحیح نہیں کر پاتا۔ تب میں نے خود اپنا محاسبہ کیا۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ یہ میں کچھ نہیں ہوتی، بس تو ہی تو اصل چیز ہے۔ ہمارا وجود کسی قابل نہیں ہے جب تک وہ ذات مہربان نہ ہو۔ بے شک کرنے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اللہ نہ چاہے تو ہم ایک انچ بھی اپنی جگہ سے نہیں ہل سکتے، نو ڈاؤٹ۔ اس کے بعد میں نے پوری رات جا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، اپنے گناہوں کی غفلت کی معافیاں مانگی، رویا، گڑ گڑا، اور میرے اللہ نے مجھے مایوس نہیں کیا۔ ایک انتہائی سیریس آپریشن اللہ کے حکم سے کامیاب ہو گیا، اور اب جب بھی میں کوئی مشکل پیش آتی ہے میں اپنے اللہ سے رجوع کرتا ہوں۔ وہ سب سے بڑا کارساز اور مددگار ہے۔ پتہ ہے جس سے اللہ مل جائے وہ دنیا کا خوش قسمت ترین انسان بن جاتا ہے۔ نو ڈاؤٹ یار، یہ تو بات ہے کہ جسے اللہ پاک مل گیا اس کے لیے اور کوئی چیز مشکل ہی نہیں رہتی، اس کو اور کسی چیز کی ضرورت بھی نہیں رہتی۔ بعض خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں ایسے کہ دن پر اللہ تعالیٰ خود ہی مہربان ہو جاتا ہے، مگر زیادہ تر لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں اللہ کو پانے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے، اپنا آپ مارنا پڑتا ہے، اپنے نفس پر کوڑے برسانے پڑتے ہیں۔ جب تمہارے مد مقابل کوئی ایسا ہو تو تم اسے پسپا کر سکتے ہو، اسے نیچے دکھانے کے لیے تمہارا دل بے چین ہو رہا ہو، مد مقابل تمہیں گالیاں دے رہا ہو، حتیٰ کہ تمہارے منہ پر تھوک بھی دے، اور تمہارا دل چاہے کہ تم اس کا گلا دبا دو، چیر پھاڑ کر رکھ دو۔ ایسے میں اگر تم اسے صرف اللہ کے لیے معاف کر دو، نہ صرف معاف کر دو بلکہ خود اس سے معذرت کر لو کہ شاید قصور میرا ہی تھا، ایسا کہتے ہوئے تمہارا دل خون ہو جائے گا، اور یہ دل کا خون ہونا ہی قربت الہی کی نشانی ہے۔ کبھی ایسا مرحلہ آئے تو اللہ سے مانگ کر دیکھنا کیسا نوازتا ہے ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ۔ تو میرے بچوں، اپنے اندر سے میں کا خاتمہ بے حد ضروری ہے۔ ہم لوگ صرف محنت کرتے ہیں، صلہ تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ ہر وقت ہر پل ہمیں اس کا شکر گزار رہنا چاہیے۔ اس کا شکر ادا کرنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ہمارے سر پر آسمان اور پیروں تلے زمین ہے۔ وہ سبھی تمثالیں ڈاکٹر عثمان کی بصیرت افروز باتیں سن لیتے، ان کا لہجہ اتنا غضاض تھا کہ کوئی بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا۔ خود اعظم نے اپنا احتساب کیا تو معلوم ہوا کہ اس کے اندر تو میں کی گردان کافی عرصے سے اور زور و شور سے جاری تھی۔ اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہتا تو کیا وہ ڈاکٹر بن سکتا تھا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ آج وہ جس مقام پر تھا وہ صرف اللہ تعالیٰ کی فضل اور مہربانی تھی۔ اس نے تو صرف تھوڑی سی محنت کی تھی، ماں کی نیکی کے صلے میں اسے اللہ تعالیٰ نے اس کے منصب تک پہنچایا تھا، اور وہ کس طرح اللہ کی نوازش اور مہربانی کو فقط اپنی تگودوں کا نتیجہ سمجھتا رہا، اور وہ دوسرے لوگوں کو کس طرح کمتر محسوس کرتا رہا، خاص طور پر سرتاج۔ اس وقت جب ڈاکٹر فہد نے اسے بتایا کہ وہ جلد ہی اپنی والدہ کو زرتاج کے گھر بھیجے گا تو اس نے خاصا تب کر کہا، خوام کا اس کے پیچھے پڑ گیا، ہو سکتا ہے وہ پہلے سے انگیج ہو یا اس کا نکاح ہو چکا ہو۔ لو، خوام کا فہد خاصا برا مان گیا۔ بدفعلے تم منہ سے نہ نکالو، اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو سب کو پتہ چل جاتا۔ اچھا جو بھی ہے، بس تم اس کا پیچھے چھوڑ دو۔ کیوں، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ وہ جھنجھلا سا گیا۔ تکلیف مجھے یوں ہے کہ وہ میری کزن ہے، اور نہ صرف کزن بلکہ ہمارا نکاح بھی ہو چکا ہے۔ ڈاکٹر فہد بے ہوش ہوتے رہ گئے۔ ڈاکٹر زرتاج تمہاری وہ ہے؟ نہیں یار، تم مذاق کر رہے ہو، اسے یقین نہیں آ رہا تھا، کہو تو لکھ کر دے دوں؟ اس کے یقین نہ کرنے پر وہ چڑ گیا۔ یار بڑے کمینے ہو تم، پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں پتہ نہیں کیا اول فول بکتا رہتا تھا، اگر بتا دیتے تو کبھی اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھتا۔ اس نے خاصی شرمندگی سے کہا، اندہ علاج ہی سی یدی میں ہون بھی ختم نہ ہوندی تے میں چھتر مارنے سی میں چول آدمی ہوں۔ ایک تو وہ خود اتنا مصروف تھا کہ گھر میں صرف سونے کے لیے جاتا تھا، اور بعض دفعہ تو رات بھی اسپتال میں گزارنا پڑتی۔ جتنا وقت وہ گھر میں موجود ہوتا زرتاج جانے کے اس کونے خدرے میں چھپی رہتی۔ وہ اسے اگر ڈھونڈنے کی کوشش بھی کرتا تو ناکام ہو جاتا۔ ہاں، ریدا اور صوبے کی شادی میں جب اس نے گھر پر زیادہ وقت گزارا تو زرتاج سے بھی کئی بار سامنا ہوا، مگر اس نے کبھی اعظم کو قابل اطمینان نہیں جانا۔ اس کے سامنے سے کسی اجنبی کی طرح گزر جاتی۔ حارث اور فرحان ابا اماں کے سارے کام سر انجام دیتی، مگر اسے کبھی پانی تک پلانے کی زحمت گوارا نہیں کی۔ ایک وقت تھا وہ خود بھی تو یہی چاہتا تھا کہ اس کے ہاتھ سے لی ہوئی کوئی چیز کھانا نہیں چاہتا تھا، مگر اب اس کی بے توجہی نے اسے پریشان کر کے رکھ دیا۔ مہندی وغیرہ کی تقریب میں جب زرتاج اور دوسری لڑکیاں ہلا گلا کری ہوتی، کھانے کھاتی اور حارث بھی ان کے ساتھ سر میں سر ملاتا، ایسے میں اگر اعظم انجوائے کرنے کے لیے اس محفل میں آ جاتا تو وہ سب اس کے احترام میں خاموش ہو جاتے، اس طرح جیسے ان سب کو سانپ سونگھ گیا ہو۔ اعظم کا دل چاہتا وہ اس کے سامنے بھی ہنسے، کھلکھلائے اور گانے گائے، اپنے منہ سے کہتے ہوئے اسے جھجک محسوس ہوتی، اس لیے وہ خاموشی سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ جاتا۔ ریدا اور صوبیہ رخصت ہو کر چلی گئی، گھر میں خاموشی سی در ہے، اور دونوں اعظم کی تمام ضروریات کا خیال رکھتی تھی۔ اگر وہ آدھی رات کو بھی آتا تو کوئی نہ کوئی بہن جاگ رہی ہوتی جو اسے کھانا گرم کر کے دیتی، صبح ناشتہ بھی وہی بنا کر دیتی۔ اماں تو اپنے گھٹنوں کے درد کی وجہ سے لاچار ہو گئی تھی۔ ریدا اور صوبیہ کے جانے کے بعد سب سے زیادہ پریشانی اعظم کو ہوئی۔ صبح ناشتہ تو مل جاتا، کام والی کمرہ بھی صاف کر جاتی، کپڑے بھی پریس کیے ہوئے مل جاتے، مگر جب وہ رات کو دیر سے گھر آتا تو اکثر ہی بھوکا سو جاتا۔ گیٹ کی چابی اس کے پاس بھی ہوتی تھی، اکثر اسے آتے آتے 1-1:30 بج جاتا۔ اگر اسی میں ہمت ہوتی تو کھانا گرم کر کے کھا لیتا، ورنہ بھوکا ہی سو جاتا۔ اس دن بھی وہ صرف ناشتہ کر کے گیا تھا، مصروفیت کی بنا پر وہ دوپہر بھی صرف ایک سینڈوچ کھایا، اور گھر آتے آتے 12:30 بج گئے۔ ایک تو تھکن، پھر بھوک، بہت ہی ابتر حالت ہو رہی تھی اس کی۔ منہ ہاتھ دھونے کے بعد اس نے کچن کا رخ کیا۔ خلاف معمول کچن کی لائٹ آن تھی اور اندر سے کسی کے بولنے کی آواز بھی آ رہی تھی۔ جس وقت اس نے کچن کی چوکھٹ پر قدم رکھا، زرتاج چھوٹی ٹیبل کے سامنے بیٹھے حارث کے آگے گرم گرم بریانی کی پلیٹ رکھ رہی تھی۔ اعظم کا دل جل کر خاک ہو گیا، یعنی بیوی میری اور خاطرداریاں حارث کی جاتی ہیں، میں ٹھنڈا اور باسی کھانا کھا کر سو جاتا ہوں اور وہ
निचला होंठ दांतों तले दबाकर इसने खुद को कुछ भी तलक बोलने से रोका और अंदर आ गया। इस दौरान हारिस की नज़र इस पर पड़ चुकी थी। अरे भाईजान आप आए ना, खाना खा ले, बड़ी मज़ेदार बिरयानी है, आपको भूख भी लग रही होगी। हारिस ने खड़े होकर इसे कुर्सी पेश की। अज़म तने हुए चेहरे के साथ कुर्सी पर बैठ गया। हारिस अपनी प्लेट इसके आगे रखते हुए ज़रदाद से बोला, मेरे लिए और चावल गर्म कर दो। इसने चुपचाप बर्नर चलाया और खाना गर्म करने लगी। अज़म को भूख इतनी शदीद लग रही थी कि इसने फ़ौरन ही खाना शुरू कर दिया, जबकि ज़रदाद इसी खामोशी से हारिस के आगे खाना रखकर किचन से बाहर चली गई। खाने के बाद अज़म को चाय की तलब हो रही थी। हारिस ने अपने और इसके लिए चाय बनाई। ज़रदाद ने तो पलट कर खबर ही न ली। बस इस दिन के बाद से अज़म इसकी हर बात नोट करने लगा। सुबह सुबह बब्बा हारिस और फरहान को नाश्ता कराती, इनके जूते मोजे तैयार रखती, कपड़े प्रेस करके इनके हाथों में पकड़ाती। साथ साथ नोक शोक भी जारी रहती। वो अपनी सारी तैयारी खुद करता। जब कमरे से बाहर आता तो तख्त पर नाश्ता तैयार रखा मिलता। वही बॉयल अंडा, स्लाइस मक्खन और 1 कप दूध। एक ही रूटीन। कभी इसकी पसंद पूछने की तौफीक न हुई। अम्मा वहीं तख्त पर ही मौजूद होती। इसे सही तरह से नाश्ता करने की तलकीन करते हुए कमरे में होता तो हारिस और फरहान की आवाज़ इसके कानों में पड़ती रहती। पाजी मुझे अच्छा सा पराठा बना दो ज़री प्लीज़, मेरे लिए कीमा भी भून देना, और हाँ 1 कप स्ट्रॉन्ग सी चाय। और इसी किस्म की दूसरी फरमाइशें। जब वो इन बातों पर गौर करने लगा तो कुड़ने की आदत खुद ब खुद ही पड़ गई। बहुत चंगा तेरा इलाज ही यही है, तेने तो इस तो बहुत ही जलालत होनी चाहिए, बल्कि जो अंडा उंडा बॉयल करके रख दी ना, ये भी तो अपने आप ही करया कर। ज़रा एहसास नहीं मेरा, चीज़ें उठा उठा कर पटकता, झंझलाता, तनतनाता अम्मा के सर पर जा खड़ा होता। अम्मा मेरे मोजे नहीं मिल रहे, कमरा गट से अटा हुआ, या रात को भी किधर गया, रात को भी ठंडा खाना खाकर सोया था, और ऊपर से रात को खाना ही नहीं खाया, भूखा रह रहकर कमज़ोर हो रहा हूँ। मेरा तो कोई परेशानी हाल ही नहीं है। सुबह एक ही जैसा नाश्ता कर करके दिल उब गया। वो बच्चों की तरह बस हो रहा था। अम्मा ने बड़ी बेचारगी से से देखा। बच्चे क्या करूँ, ये घुटनों का दर्द खड़ा ही नहीं होने देता, वरना मैं क्या कुछ ना करती तेरे लिए। अम्मा की आंखों में आंसू आ गए। ओफो, वो शर्मिंदा सो गया। अम्मा आपकी कोई उम्र है ये सब करने की, फिर कौन करेगा। ज़रदाद का नाम लबों तक आते आते रह गया। वो होंठ खींच के रह गया। अम्मा भी जानबूझकर अनजान बन गई। इनकी भी एक ही जिद थी कि जब तक वो खुद अपने मुंह से नहीं कहेगा वो कुछ भी नहीं करेंगी। आखिर को वो भी इसकी अम्मा थी। बहुत चंगे, इनू सेट करके रख अम्मा जी। वैसे तो इसे फरागत कम ही नसीब होती, मगर जुम्मे वाले दिन इत्तेफाक से इसे घर में रहने का मौका मिल गया। और ये भी इत्तेफाक था कि ज़रदाद भी घर पर थी। शाम का वक्त था। अम्मा नीचे लाउंज में सोफे पर बैठी थी। वहीं इनके घुटनों पर हाथ रखकर कारपेट पर बैठी ज़रदाद धीमी आवाज़ में इनसे बातें कर रही थी। तभी अज़म के कमरे से धड़म धड़म की आवाज़ें आना शुरू हो गई। वो काफ़ी देर तक चीज़ों की उठापटक ख़त्म ना हुई तो अम्मा ने वहीं से बैठे बैठे आवाज़ दी, क्या बात है अज़म, क्या ढूंढ रहे हो। अम्मा से कमरे से निकल कर ग्रिल के पास आ गया। अम्मा एक फ़ाइल गुम हो गई, वो ढूंढ रहा हूँ, सारा कमरा उल्टा हो गया, किसी से कहें समेट दे। और किसी कौन था ये अम्मा बखूबी जानती थी। जा बेटा जाकर देख कमरे का क्या हशर किया है। अम्मा मैं, वो बड़बड़ाई, बुरी बात बेटा, आखिर को तो। अम्मा प्लीज़। इसका ग्रेस देखकर अज़म नीचे आ गया। इस पर नज़र डाले बगैर ज़रदाद तेजी से सीढ़ियाँ चढ़ गई। कमरे में जाकर सबसे पहले कमरा लॉक किया और फिर इतराफ़ का जायज़ा लिया। कमरे को पूरा कबाड़ खाना बना कर गए थे मौसूफ। बेड की चादर, तकिए, कंबल और वार्डरोब के कपड़े, सारी चीज़ें ज़मीन पोंछ थी। इसने सबसे पहले बेड पर चादर बिछाई, तकिए रखे, फिर कुशन समेटे, कंबल तय किया, फिर कपड़े तय करके अलमारी में रखते हुए इसे अचानक 7 साल पहले का वो मंजर याद आ गया, जब अज़म ने इसके हाथ से कपड़े छीनकर फेंक दिए थे। अज़म के इस दिन के रवैये ने इसे कितना तड़पाया था। कितने दिनों तक तो वो रोती रही थी, और इसने अहद किया था वो अज़म के पास कभी नहीं जाएगी। मगर इस दिल का क्या करती जिस पर पहले बिठाते बिठाते वो अधमुई हुई हो गई थी। दूसरी तरफ चंद मिनटों बाद ही अज़म ऊपर आ गया। दरवाज़ा से खेलकर अंदर आना चाहा तो लॉक ने इसका मुचड़ा पूरी तरह से खोल कर रह गया। ज़ोर से 2-4 हाथ दरवाजे पर मारे। ज़रदाद उछल कर रह गई। बादल नाख्वास्ता दरवाज़ा खोलना पड़ा। दरवाजे को धक्का देकर वो जैसे ही अंदर दाखिल हुआ, ज़रदाद ने कतरा कर बाहर निकलने के लिए कदम बढ़ाए। अज़म का पारा एकदम हाई हो गया। इसने कलाई से दबोच कर अंदर खींच कर बेड पर पटक दिया। ज़रदाद हरासा हो गई। इसके रेशमी बाल जो हल्के से जुड़े में की शक्ल में थे खुलकर बेड पर फैल गए। आसमानी चादर को गोया सोना सा बिखर गया। अज़म मदहोश हो गया। वो कोहनियों के बल ज़रा सा ऊपर होकर खौफज़दा नज़रों से अज़म को देखने लगी। क्यों दूर भागती हूँ मुझसे इतना, क्यों कतराती हूँ इतना ज़्यादा, मैं कोई गैर नहीं, तुम्हारा शौहर हूँ। बेड पर दोनों हाथ इसके अतराफ रखकर झुकते हुए खुमार आलूद लहजे में कहा गया। इसकी शर्ट से उठती खुशबू ज़रदाद की भी हवास सीने ले जा रही थी, मगर इसने बहुत जल्द खुद पर काबू पा लिया। इसे दोनों हाथों से परे धकेलते उठ कर बैठ गई। किसने कहा कि आप मेरे शौहर हैं? सारी दुनिया कहती है। वो इसके बालों की लट को उंगली पर लपेटते हुए इसने इत्मीनान से कहा। दिल के कहने, दुनिया के कहने से क्या होता है? आपने तो इस रिश्ते को तस्लीम नहीं किया था। आपने तो अमेरिका पहुंचते मुझे तलाक भिजवाना थी। क्या हुई वो सारी बातें? वह तहकीर, ज़िल्लत, वो तौहीन लम्हा भर में वो सारे मंजर ज़रदाद की आंखों के सामने आ गए तो इसका दिल भर आया। आप तो कहते थे कि आप मर जाएंगे मगर मेरा साथ कबूल नहीं करेंगे। अज़म नादम सा हो गया। इन सब बातों को भूल जाओ ज़रदाद। सारी ज़िंदगी में ज़रदाद ने पहली बार इसके मुंह से अपना नाम सुना था। आज से पहले अपना नाम इसे कभी इतना अच्छा नहीं लगा था। इसके लहजे की हलावत और चाहत ने इसके नाम को वो खूबसूरती अता की थी कि ज़रदाद के सारे गिले शिकवे जाते रहे। दौर फिटे मुँह तेरे थे ज़रदाद, देखते सही एड्डी बेइज्जती करा के ते हाल एक तरी ओहदे मुंह च नाम सुन के सारे गिले शिकवे जाते रहे। कोई हाल नहीं तेरा, तेरे चंगी बेइज्जती हुई फिर तेरी। मगर कमज़ोर था, एहतजाज तो करना ही था। क्यों भूल जाए इन बातों को? वो बातें तो मेरे दिल पर नक्श हैं।
پلیز ذری میری بات سمجھو نا. اس وقت میرا دماغ خراب تھا, مجھے اپنے آپ پر بڑا ناز تھا, میں خود کو بہت بڑی چیز سمجھتا تھا. اور اب کیا ہوا؟ اب یہ کہ میں بھی اللہ کا بندہ اور تم بھی اللہ کی بندی, حساب برابر, نہ کوئی بڑا نہ چھوٹا. اس نے ہلکے پھلکے انداز میں کہہ کر پھر اس کے بال کھینچے. اور ان تمام باتوں کے لیے جن سے تمہارے دل کو رنج ہوا, اس کے لیے سوری. اور سوری کرے گا سان کا رہے بغیرت آدمی. کیا آپ کس طرح سوری کہنے سے وہ آپ کے الفاظ نے جو گھاؤ ڈالے کیا وہ مٹ جائیں گے؟ اس سے دور ہوتے ہوئے زرتاج نے سے گھورتے ہوئے پوچھا. تو پھر تم ہی بتاؤ کہ میں کیا کروں؟ کہ ناک رگڑوں تمہارے آگے یا ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو جو کہ دیوی جی معاف کر دے؟ اسے چبا چبا کر کہا. تو نے پیر پھاڑ کے کھلویا چبل جی. زرتاج کے ماتھے پر بھی بل پڑ گئے. سے غصے سے گھورتے ہوئے ایک جھٹکے سے کھڑی ہوئی اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھی. مگر اس کی کلائی پھر اعظم کے ہاتھ میں تھی. اتنا نخرہ کیوں دکھا رہی ہو؟ ابھی اماں سے جا کر کہتا ہوں کہ کل ہی رخصتی کروا دے. پھر تو جائے نا کہیں اماں سے, مجھ پر کیا روب ڈال رہے ہیں؟ ایک جھٹکے سے ہاتھ چھڑوا کر وہ کمرے سے نکل بھاگی. وہ بھی باہر آیا. زرتاج آخری سیڑھی پر کھڑی اپنی بہتر دھڑکنوں کو قابو کرنے کی کوشش کر رہی تھی. ایک بھرپور مسکراہٹ کے ساتھ اعظم نے وکٹری کا نشان بنایا اور زرتاج نے سرخ ہو کر سر کھجانا شروع کر دیا. اعظم زور سے ہنس پڑا. فطرت کبھی نہیں بدل سکتی, مگر اب اس کا اپنا ذہن تبدیل ہو چکا تھا, اس لیے اسے گھن نہیں آئی, بلکہ اسے یہ حرکت بھی محبوب کی ایک ادا ہی لگی تھی. یہ تو گائز کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. تے اعظم نور حسب توفیق جتیاں تے گالاں بھی کڈیے گا. تو اس چول آدمی زرتاج نے اس کو صحیح نہیں کہا یار, ایک سین دے وچ انہیں معاف کر دیتا. تو سوندا سی, مینوں تے سین پڑھ کے غصہ آئی جا رہا. کہ جی انہیں زرتاج دا نام لیتا تو ان دن سارے گلے شکوے جاندے رہے. یہ کوئی گل نہ کرنے والی. زرتاج نے میرا چھتراں دی کمی سی بس. تو باقی آپ بتائیے گا آپ کو کیسا لگا یہ ناول. مجھے تو نیند آ رہی ہے, دیکھیں ٹائم بھی ہو گیا, صبح یونیورسٹی بھی جانا ہے. صبح فجر میں یہ اپلوڈ کروں گی انشاءاللہ. کل ملیں گے نیو ناول کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ جی.